बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर से मेरा भी खुश आमदीद। मैं हूं साइम खान और आमना मेरे साथ मौजूद हैं। कैसे जा रहा है आपका दिन का आगाज, बल्कि आप लोगों का कैसा हुआ है, मौसम की क्या सूरत हाल है। बहुत सी बातें हमने आज करनी है, लेकिन आज एक नया दिन है, एक नई सुबह है। तो इस नए दिन का आगाज भी हम करेंगे खुशखबरी के साथ, और वही खुशखबरी जो कि इस पूरी दुनिया में अमन लेके आई, और उस अमन का सेहरा जाता है हमारे फील्ड मार्शल को, हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को, पाकिस्तानी क़यादत को। कल जनाब एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई, और वो ये कि ईरानी सुप्रीम लीडर सईद आयतुल्लाह मुज्तबा खामनेई ने ट्वीट की, और उस ट्वीट के अंदर उन्होंने एक्नॉलेज किया इस्लामाबाद मेमोरेंडम, जिसके ऊपर सदर मसूद पज़ेश्कियान भी सिग्नेचर कर चुके थे, जिसके ऊपर डोनाल्ड ट्रंप भी सिग्नेचर कर चुके थे, और पाकिस्तान के सालिसी में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी उस मेमोरेंडम पर सिग्नेचर कर चुके थे। वो कहते हैं, इन द नेम ऑफ गॉड, द कंपैशनेट, द मर्सीफुल, to the passionate and loyal nation of Iran, as you have been informed, a memorandum of understanding was signed between the presidents of Iran and the United States of America। तो हमने इस बात की तस्दीक और तौसीक तो कर दी मुश्तबा खामनेई साहब। बिल्कुल, और उन्होंने अपनी कौम को बड़ा खिराज तहसीन पेश किया है, और उन्होंने कहा है कि कभी कोई ऐसा मौका आएगा जहां पर दूसरी जानिब से, दूसरे फरीक की जानिब से ज्यादा मजीद मुतालबात अगर बढ़ाए जाते हैं तो वो अपनी कौम को झुकने नहीं देंगे। और हमने देखा कि जो सुप्रीम लीडर अब के मौजूदा हैं खामनेई साहब, मुश्तबा खामनेई साहब, उनकी जानिब से बारहा यही कहा जाता रहा है कि वो अपनी कौम को कभी भी इस सिचुएशन में नहीं डालेंगे जहां पर उनकी कौम को किसी के सामने झुकना पड़े, और उन्होंने अपनी कौम को हमेशा एक खुददार कौम ही कहा है। और इस बार भी हमने देखा है कि जो ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनेई हैं, उन्होंने दोबारा से अपना एक पैगाम इस मुआहदे के बाद जारी किया है। उन्होंने कहा है कि ये मुआहदा तमाम चीजों को मद्देनजर रख के किया गया है, लेकिन अगर कोई खुदा न खास्ता इस तरह की सिचुएशन आती है तो वो इससे पीछे भी हटेंगे और सबसे पहले ईरानी कौम को मुकद्दम रखेंगे। वो ईरानी कौम के वकार के हवाले से बड़े हमें नजर आया कि ही ऑलवेज टॉक्स अबाउट द वकार एंड द सॉवरेनिटी ऑफ द इरानियन नेशन। वो कहते हैं कि जनाब कौमी सलामती काउंसिल की सिफारिश पर मुआहदे की इजाजत दे दी है। ईरानी हुकाम ने कौम के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी कबूल की। ईरान ने मुज़ाकराती अमल में कौमी मफाद को मुकद्दम रखा। इस मरहले तक पहुंचने के लिए मुज़ाकरातकारों ने मुखलिसाना कोशिशें की। तो इस बात को भी वो एक्नॉलेज कर रहे हैं कि दोनों मुज़ाकरातकारों, दोनों फरीक़ैन ने मुखलिसाना कोशिशें की, और जिन ममालिक ने सालसी की काविशें की वो भी मुखलिसाना थी, और उनकी बेलौस खिदमात का इतराफ़ भी करते हैं। बिल्कुल, और आगे बढ़ते चले और ट्रंप की बात करें तो सदर ट्रंप की जानिब से भी एक पैगाम दिया गया है। उन्होंने भी एक स्टेटमेंट जारी किया है। उन्होंने कहा है कि अमन मुआहिदा तो हो गया है, लेकिन जो आगे मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, अब इन मुज़ाकरात के हवाले से उन्होंने खलीजी ममालिक का जिक्र किया है। उन्होंने कहा है कि वो इन मुज़ाकरात को कामयाब होने दें और उसमें अपना एक अहम किरदार भी अदा करने की कोशिश करें, और ये जो इस वक्त पीस मेकिंग की गई है, इसका जो प्रोसेस शुरू किया गया है, इसको आगे बढ़ाएं। तो ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट था कि उन्होंने खलीजी मुल्कों का जिक्र किया साइम, क्योंकि बीच में हमने देखा था कि जब ये सारी सिचुएशन क्रिएट हुई थी तो किस तरह से पाकिस्तान की जानिब से सालिसी का जब किरदार अदा करने की कोशिश की गई थी, जब शुरुआत हुई थी इस चीज की, तो खलीजी ममालिक के जो अंदर हवाई अड्डे थे जो ईरान ने उन पर रिटेलिएट किया, exactly, और उसके बाद पाकिस्तान की यहाँ पर सबसे स्मार्ट मूव ये था कि उन तमाम खलीजी ममालिकों को, उन रियासतों को इस बात पे कन्विंस करना कि वो रिटेलिएट बैक ना करें। आप सोचें कि खुदा ना खास्ता खाकम बदहन अगर सऊदी रिटेलिएट करता ईरान के ऊपर, तो आपको पता है कि पाकिस्तान और ईरान का एक डिफेंस पैक्ट भी है। बट अमरीकी सदर ने यह कहा कि हमें लेबनान, हिजबुल्लाह और इसराइल समेत तमाम महाजों पर मुकम्मल सीज फायर की उम्मीद है। लेबनान, और आप सोचें कि साथ ही साथ हिजबुल्लाह, हमास, मतलब वो हर तरफ कह रहे हैं कि ईरान का जो रेजिस्टेंस एक्सेस है वो एग्जिस्ट कर रहा है, लेकिन सीज फायर की हमें मुकम्मल उम्मीद है। और जनाब उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि मौजूदा मुस्बत सूरत हाल के बाइस आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में बड़ी कमी भी हुई है। ये सब चीजें तो एक तरफ, लेकिन मैं आज भी वो मनाजिर अपनी आंखों और अपने जहन से हटा नहीं सकती जो हमने कल देखे थे, जो इस वक्त हमारे नाजरीन अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। ये वो तारीखी मनाजिर थे जो सारी दुनिया ने विटनेस किए जब सदर ट्रंप की जानिब से ये साइनिंग सेरेमनी हुई थी
पेरिस के शहर में, और सारी दुनिया ने देखा कि किस तरह से पीस मेकिंग की गई। फिर उसके बाद उससे ज्यादा बड़े मनाजिर उस वक्त हमने देखे जब हमारे वजीर आजम शहबाज शरीफ ने बतौर सालिस उसके ऊपर दस्तखत किए थे। तो हमने एक स्टैंप लगा दी थी कि जनाब अब तो मुआहिदा हो गया है, लेकिन जो अब 60 रोज हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। आपने हम बड़े प्राउड होते हैं जब हम ये मनाजिर देखते हैं, हिस्टोरिक मोमेंट। और आपको मजे की बात बताता हूँ, इंटरेस्टिंग बात ये कि जो इस्लामाबाद मेमोरेंडम है जिसमें सिग्नेचर, भारतीय मीडिया को पता है गोदी मीडिया फेक न्यूज और इन्फॉर्मेशन फैलाता है, तो वो इस बात के ऊपर ना कल बड़ी सीखपा थे और चीखें मार रहे थे कि पाकिस्तान कहां से बीच में आ गया, ये अपनी तरफ से खबरें। बट आपको ये बताऊं कि जो इस्लामाबाद मेमोरेंडम है उसमें सिर्फ 3 दस्तखत की ही जगह है, एक अमेरिकी सदर, एक ईरानी सदर और जो सालिस हैं पाकिस्तान। तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के सिग्नेचर्स के बगैर इस्लामाबाद मेमोरेंडम पूरा ही नहीं हो पाता था। तो ये जनाब बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल थी जो हमने कल हमने देखी और बड़े हिस्टोरिक ये मनाजिर थे। अच्छा जी, हमारे साथ इसी हवाले से बात करने के लिए मौजूद हैं साबिक सफीर सरदार मसूद अहमद खान साहब। बहुत शुक्रिया मसूद साहब, आपने बाखबर सवेरा के लिए वक्त निकाला। सर, ईरानी सुप्रीम लीडर ने कल एक ट्वीट की, उसमें उन्होंने एक्नॉलेज किया ईरान और अमेरिका के बीच में जो मुआहिदा हुआ है। साथ ही वो ये कहते हैं कि ईरान कौमी मफाद और खुद मुख्तारी पर बिल्कुल समझौता नहीं करेगा। दूसरी चीज जो उन्होंने फर्दर ये बात भी बोली कि डोनाल्ड ट्रंप पे थोड़ा से वो बरहमी का भी उन्होंने इजहार किया। उन्होंने कहा कि उन्होंने कोशिश की डोनाल्ड ट्रंप ने कहीं ना कहीं एक्सप्लॉइट करने की, बट हमने उसको नहीं होने दिया। हाउ डू यू एनालाइज दैट ट्वीट एंड मुश्तबा खामनेई's रिएक्शन? एक तो बहुत बहुत शुक्रिया मुझे ये मौका देने का कि आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ, और दूसरे मैं ये कहूँगा कि पूरे का पूरा जो मुज़ाकराती अमल था और जो जंग थी उसमें रहबर आला निगरानी कर रहे थे, यानी ईरानी ज़राए के मुताबिक। और फिर जो है जब ये मुज़ाकराती अमल आखिरी मरहले में दाखिल हुआ तो उस वक्त सुप्रीम लीडर और सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने बाकायदा मंजूरी दी, और इस वजह से पासदारान इनकलाब और खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स अफवाज ईरान और सियासी क़यादत सदर पेज़ेश्कियान और चीफ नेगोशिएटर बाकर कालिबाफ, ये सब के सब जो है मुत्तफ़िक हुए कि इस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के ऊपर दस्तखत किए जाएं, और इस तरीके से बहुत सी रुकावटें दूर हो गई। तो मैं समझता हूँ कि 2 चीज़ें की हैं रहबर आला ने। एक तो यही जो है इस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के ऊपर मोहर तस्दीक सब्त की, और दूसरे साथ उन्होंने ये भी कहा है कि अब से ईरानी मंदूबीन या ईरानी नुमाइंदे अमेरिका से बराह रास्त मुज़ाकरात कर सकते हैं। अगरचे तैयारी हो रही थी बर्गनस्टॉक की, ये एक टूरिस्ट रिजॉर्ट है स्विट्ज़रलैंड में, लेकिन वो किसी वजह से मुआर्ज़े इल्तवा में पड़ गए हैं। उसकी वजह यह है कि जो इत्तलात उनके मुताबिक ईरानियन डेलीगेट्स को अपनी सिक्योरिटी के बारे में कुछ खदशात थे, लेकिन बाहर सूरत उनके तकनीकी मुज़ाकरात शुरू होंगे, बहुत जल्द होंगे, और जो है इधर से बाकर कालिबाफ होंगे, उधर से नायब सदर जेडी वैंस होंगे। आपने खुद जो है बड़ा तफसीली तबसरा कर लिया है। मैं समझता हूँ पाकिस्तान की कौम के लिए, पाकिस्तान की क़यादत के लिए ये एक बहुत ही कीमती लम्हा है, और पूरी पाकिस्तान कौम इसके ऊपर जो है फ़ख्र कर रही है। लेकिन उससे ज़्यादा पाकिस्तान को सारी दुनिया ने मुबारकबाद दी है, और पाकिस्तान अपना कलीदी और हसास रोल न अदा करता तो आज ये जंग के शोले सारी दुनिया को अपनी लपेट में ले चुके होते, और जो माशी मंडियां हैं वो धड़ाम से गिर जाती। लेकिन मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान, उसके जो इलाकाई हलीफ हैं, चीन, रूस, यूरोप, सब ने पाकिस्तान का साथ दिया। और सबसे खुशी की बात यह है कि जंग के दौरान और जंगबंदी के दौरान वाशिंगटन और ईरान का एतमाद बहाल रखना, बरकरार रखना एक बहुत बड़ा कारनामा था पाकिस्तान का। आपने खुद ही इशारा किया कि उससे भी ज़्यादा अहम ये था कि किस तरीके से ईरान और खलीजी रियासतों के दरमियान एक बैलेंसिंग एक्ट कायम किया जाए, बैलेंसिंग एक्ट का रास्ता इख्तियार किया जाए, जो पाकिस्तान ने करके दिखाया। बिल्कुल सरदार साहब, जिस तरह के आप कह रहे हैं कि अब बड़ा मुश्किल था वो टाइम जब मुज़ाकरात हो रहे थे, दोनों फरीकैन की जानिब से बड़ी मुश्किलात आ रही थी। जेडी वेंस भी ये कह रहे थे कि बड़ी मुश्किलात आ रही थी, लेकिन अब मुझे मुश्किल हालात में मुज़ाकरात करने आ गए हैं। मुझे पता है कि किस तरह से बातचीत की जा रही है और की जाएगी। आप क्या समझते हैं कि अब जिस तरह के हम कल भी बात कर रहे थे, अगले 60 रोज बड़े ही इंपॉर्टेंट हैं, तो जो मशरिक़ वस्ता के जो फरीकों की बात की डोनाल्ड ट्रंप ने कि वो अब खुदा के वास्ते इन मुज़ाकरात को कामयाब होने दें, आप क्या समझते हैं जो इस वक्त इसराइल की तरफ से टेम्परामेंट शो किया जा रहा है
اس کی جانب سے کوئی مزید کوئی اس طرح کا کھیل تو نہیں کھیلا جائے گا کہ مذاکرات کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی جائے؟ انہوں نے عملاً یہ کارروائی شروع کر دیا. میں اسرائیل کی بات کر رہا ہوں. وزیر اعظم نتن یاہو مصلحتاً خاموش رہے ہیں، لیکن ان کے جو نیشنل سیکیورٹی کے وزیر ہیں بن گویر، اس کے علاوہ جو ہے ان کے جو منسٹر آف فائنانس ہیں سموٹرچ، اور پھر ان کے جو انتہا پسند وزیر دفاع ہیں اسرائیل کیٹس، اور ان کے جو گڈین صاحب جو ان کے وزیر خارجہ، ان نے باواز بلند نہ صرف جو ہے اس پورے کے پورے عمل سے اپنے آپ کو علیحدہ کیا ہے، بلکہ امریکہ کو بھی للکارا ہے اور صدر ٹرمپ کو بھی براہ راست نشانہ تنقید بنایا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اعتماد جو واشنگٹن اور تل ابیب میں جنگ شروع کرنے سے پہلے تھا وہ اب برقرار نہیں ہے. اور ویسے جو ہے یہ جن لوگوں کا میں نے نام لیا ہے، یہ اور اسرائیل کا حزب اختلاف وزیر اعظم نتن یاہو کو بھی نشانہ تنقید بنا رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جو اہداف مقرر کیے تھے جس کی وجہ سے پورے اسرائیل کو اور امریکہ کو آپ جنگ میں لے گئے تھے، وہ تو آپ حاصل نہیں کر سکے. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہاں انتخابات ہونے والے ہیں اور وزیر اعظم نتن یاہو کے اوپر کچھ مقدمات بھی قائم ہیں. تو یہ وہاں کی سیاسی صورتحال کی وجہ سے، اور ویسے بھی جو ان کا گریٹر اسرائیل کا پلان ہے، یا جیسے انہوں نے اسی جنگ کے دوران اور جنگ بندی کے دوران لبنان کے اوپر نہ صرف حملہ کیا بلکہ 2000 مربع کلومیٹر کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے. 5 ڈویژنز جو ہے یعنی لینڈ فورسز کی وہ وہاں انہوں نے ڈپلوائے کی ہوئی ہیں، اور اس کے بعد میری ٹائم فورسز بھی ہیں. تو اس وجہ سے ایک نئی صورتحال مشرق وسطیٰ میں بن گئی ہے. یعنی مطلب جو ہے ایران کا اصرار ہے، اور اس کے بعد پاکستان کی بھی یہ انڈرسٹینڈنگ تھی کہ یہ جامع جنگ بندی ہوگی، اور اس کے بعد جو ہے وہاں سے جو اسرائیلی فوجیں ہیں ان کا لبنان سے انخلا ہو جائے گا. لیکن اسرائیل اس کے لیے آمادہ نہیں ہے. اسرائیل اس کے لیے آمادہ نہیں ہے. یہی بات جو بھی آپ مسعود صاحب کر رہے ہیں، میں اس میں اپنا ایک پوائنٹ ایڈ کر لوں، سوال بھی پٹ کر لوں. ابھی آپ نے جس طرح ذکر کیا کہ اسرائیلی قیادت نے کھلے عام تنقید کا نشانہ بنایا ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی اور امریکی کابینہ کو بھی. اس کے جواب میں جے ڈی وینس یہ کہتے ہیں کہ if I was in the cabinet of the Israeli government, I might not be attacking the only powerful ally that I have anywhere left in the entire world. اس سے قبل ڈونلڈ ٹرمپ نتن یاہو کو کال پہ بات سنا چکے کہ اگر میں نہ ہوتا تم اس وقت جیل میں ہوتے. خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے، خاتم بدہن اگر اسرائیل سبوتاژ کرنے کی کوشش کرتا ہے اس پیس ڈیل کو اور کوئی جارحیت کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس جارحیت کا جواب ڈونلڈ ٹرمپ دیں گے، امریکہ دے گا، یا ایران دے گا، یا پھر امریکہ بیچ میں سے ہٹ جائے گا اور ایران خود ہی جواب دے گا؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو آپ کو نئی دراڑ نظر آ رہی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ اس کے جو نائب صدر جن کا بیان آپ جس کا حوالہ دے رہے تھے، انہوں نے اس سے بھی زیادہ سخت بات کی. ان کا یہ بھی یاد رکھو کہ آپ کے جو 2/3 اسلحہ وہاں استعمال ہوا ہے، جو ڈیفینس اکوپمنٹ استعمال ہوا ہے، وہ امریکہ کے ٹیکس ڈالر سے ہوا ہے، اور اس کے بعد یہ ہے کہ وہ امریکیوں نے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہیں. یعنی مطلب دوسرے لفظوں میں انہوں نے کہا کہ آپ کا دفاع بھی، اسرائیل کا دفاع جو ہے امریکہ نے یقینی بنایا. میں اس لیے اس طرف اشارہ کر رہا ہوں کہ یہ ایک غیر معمولی چپکلش ہے. تو اس سے 2-3 چیزیں ہو جاتی ہیں. مطلب یہ ہے کہ امریکہ پیچھے نہیں ہٹے گا، لیکن مجھے خدشہ یہ ہے کہ اسرائیل اب صدر ٹرمپ کے پیچھے پڑ جائے گا، کیونکہ وہاں جو ہے ایپسٹین فائلز پڑی ہوئی ہیں. ایپسٹین فائل کے پیچھے بھی جو ہے کہا جاتا ہے کہ وہ اسرائیل کا ہاتھ ہے. تو وہاں یہ ہے کہ امریکہ میں چونکہ ان کا بہت اثر و رسوخ ہے، تو یہ جو مڈ ٹرم الیکشنز ہو رہے ہیں آ رہے ہیں، تو اس کے بعد وہ صدر ٹرمپ کی ساکھ کو گرانے کی کوشش کریں گے. دوسرا یہ ہے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ وہاں جو جن سینیٹرز نے اس ڈیل کے اوپر اعتراض کیا ہے، اس میں بالخصوص میں ذکر کروں گا بل کیسڈی کا، اس کے بعد جو ہے لنڈسی گراہم، راجر وکر، اور پھر جو ٹیڈ کروز ہیں. یہ اگرچہ صدر ٹرمپ کی اپنی کنسٹیٹیوئنسی میں سے ہیں، لیکن انہوں نے بڑے شدید بیانات دیے ہیں. تو ان میں سے ایک نے یہ کہا ہے، نکی ہیلی جو ان کے مد مقابل تھی، ان کا سابق نائب صدر جو مائک پینس، انہوں نے بھی سخت بیان دیا ہے. لیکن لنڈسی گراہم نے یہ کہا ہے کہ جو بھی معاہدہ ہوا ہے اس میں میرا خیال ہے کہ یہ جو MOU ہے، اور اس کے بعد جو ان کا فائنل معاہدہ ہوا اسے سینٹ میں لانا پڑے گا، جس کا مطلب یہ ہے کہ ریٹیفیکیشن کے لیے. اور وہ جو ہے اگر ایک چیز امریکہ میں سینٹ میں چلی جائے ریٹیفیکیشن کے لیے، کوئی اس قسم کا انسٹرومنٹ، کوئی اس قسم کا معاہدہ،
تو وہاں وہ ایک کھیل تماشا بن جاتا ہے، اس میں سیاست کا عمل دخل ہو جاتا ہے اور اسے جو ہے میرٹ کے اوپر پاس نہیں کیا جاتا، بلکہ اس میں ان کی باقاعدہ سیاسی دہنگا مشتی شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہ وہ عوامل ہیں جو مشکلات اور بھی پیدا کر سکتے ہیں، لیکن پہلا مرحلہ جو ہے میرا خیال ہے کہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ لوگ جو ہیں جو اسکیپٹکس ہیں وہاں کے امریکہ کے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ 60 دن تو بہت کم مدت ہے، کیونکہ پچھلی مرتبہ جب وہ JCPOA ہوا تھا، یعنی 2015 کا جو ایران نیوکلیر معاہدہ ہوا تھا، اس کو نیگوشیشنز میں 2 سال لگے تھے اور اس کی تیاری میں 10 سال لگے تھے۔ میں ایسا سمجھتا ہوں کہ ایک تو وہ بیس موجود ہے، دوسرا یہ ہے کہ گزشتہ برس اور اس برس جو ہے یعنی فروری 26 تک دونوں فریقین ایک دوسرے کے ساتھ ایک شک پہ بات کر چکے تھے نیوکلیر ڈیل کی۔ انہیں معلوم ہے کہ اور پھر جب پاکستان یہ ثالثی کا کردار ادا کر رہا تھا تو اس وقت بھی جو ان کی پوزیشنز ہیں ان کے بارے میں تبادلہ خیال ہوا ہے اور تجاویز کا تبادلہ ہوا ہے، تو انہیں یہ پتہ ہے کہ ہر فریق کی کیا پوزیشن ہے، درمیانی راستہ کیا ہے، میڈین پوائنٹ کیا ہے، مڈل گراؤنڈ کیا ہے جس کے اوپر ان کے ہاں اتفاق رائے ہو سکتا ہے۔ میری اپنی ذاتی رائے یہ ہے کہ اگر پولیٹیکل ول موجود ہے اور تہران اور واشنگٹن میں اندرونی مزاحمت کا مظاہرہ نہیں کیا جاتا، یعنی کوئی انٹرنل ڈومیسٹک ریزسٹنس نہیں ہوتی ہے، تو یہ بہت جلد اس معاہدے کے اوپر پہنچ سکتے ہیں۔ اور اس میں صرف یہ اسرائیل کے 3-4 مقاصد ہیں وہ پورے نہیں ہوئے۔ مثال کے طور پر کہا تھا کہ جو نیوکلیئر انفراسٹرکچر ہے ایران کا مکمل طور پر تباہ کر دیا جائے، جو اس کی سٹاک پائلز ہیں وہ امریکہ کے حوالے کر دی جائے ابھی تک، اور دوسرے انہوں نے کہا تھا کہ میسائلز جو ہیں وہ ان کو بالکل تباہ و برباد کر دیا جائے، میسائل کیپیبلٹی کو اور ڈرونز کی کیپیبلٹی، مینوفیکچرنگ اینڈ پروڈکشن کیپیبلٹی، اور آخری ان کا یہ تھا کہ جو ایران حلیف ہیں ان کو بھی ڈسمینٹل کر دیا جائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان میں سے جو آخری 2 ہیں وہ تو بالکل ایک اعتبار سے نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ ہی نہیں ہیں، اور صدر ٹرمپ بھی جو ہے ان کو کہا ہے کہ یہ بڑی ناانصافی ہوگی کہ اگر خطے کے دوسرے ممالک کے پاس بیلسٹک میسائلز ہیں اور ایران کے پاس نہیں، تو ہمیں جو ہے ابھی بھی جو ہے پاکستان کا کردار باقی ہے، جاری رہنا چاہیے۔ اگر ان میں اختلافات پیدا ہوئے، خلیج کوئی حائل ہوئی، تو پاکستان کو پیش قدمی کرنی چاہیے، اور اس نے جو ابھی جس دہلیز کو عبور کیا ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ پھر اس خطے میں امن اور سلامتی کو ایک دوسرے کے قریب لائے۔ لولی، تھینک یو ویری مچ سردار مسعود خان، آپ کو اٹس آلویز اے پلیزر ٹو ہیو یو آن دا پروگرام۔ آپ اپنے ان ڈیپتھ انسائٹفل انالیسس سے ہمیں جب بھی آتے ہیں آگاہ کرتے ہیں۔ آپ اقوام متحدہ میں سابق مستقل مندوب اور سفیر بھی رہ چکے ہیں، ساتھ ہی ساتھ آپ چین اور امریکہ میں پاکستان کے سفیر رہ چکے ہیں، سابق صدر آزاد جموں کشمیر بھی رہ چکے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، اٹس آلویز اے پلیزر، ڈیلائٹ ٹو ہیو یو آن دا پروگرام۔ موونگ فارورڈ جناب آمنہ، یہاں پر امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ساری پیس ڈیل میں واٹس ان دیئر فار پاکستان، آنے والے ایئرز، آنے والے جو سال ہوں گے، جو دہائیاں ہوں گی، ان میں پاکستان کا فیوچر کتنا برائٹ ہے یہ جاننا بڑا ایگزیکٹلی، اور ہم امید بھی کر رہے ہیں کہ پاکستان کا جو فیوچر ہے وہ برائٹ بھی ہو۔ تو جو پاکستان ہے وہ ایک پیس میکر کے طور پر دنیا کے سامنے ابھر کر آیا ہے، اور ہم نے دیکھا کہ امریکہ اور ایران نے جب اسلام آباد معاہدے پر دستخط کیے تو پاکستان کی جو امیج بلڈنگ تھی اس میں مزید اضافہ ہوا۔ میں اس لیے اضافہ کہہ رہی ہوں سائم، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جو مارکہ حق تھا اس کے بعد یہ مارکہ امن جو ہے وہ بھی پاکستان نے پورا کیا ہے اور اس کو بھی حاصل کیا ہے۔ بہت کچھ ہے اب پاکستان کے پاس انشاءاللہ آگے آنے والے وقتوں میں، اور امید کی جا رہی ہے سائم کہ پاکستان کی جو معیشت ہے اس میں بہتری۔ نیکسٹ از مارکہ معیشت، اور اس کے اوپر ہم تفصیلی گفتگو بھی کریں گے۔ تو ہم نے مارکہ حق جیت کر دنیا کو یہ بتا دیا کہ ہم وی کین بی نیٹ سیکورٹی پرووائڈر ان دا ریجن، اور اب ہم نے یہ مارکہ امن اسلام آباد میمورینڈم پیس ڈیل کروا کے ہمیں دنیا کو یہ بتا دیا کہ وی کین آلسو بی اے ویری گڈ اینڈ اے ویری پرفارمیٹیو اینڈ اے ویری نائس ریجنل اسٹیبلائزر ایز ویل، ٹرسٹ وردی پارٹنر ایلائی کے طور پر۔ موونگ فارورڈ جناب، پاکستان دنیا میں امن کی پہچان بن گیا ہے۔ امریکہ اور ایران نے اسلام آباد معاہدے پر دستخط کر دیے، تاریخی دستاویز پر وزیر اعظم شہباز شریف نے بطور ثالث دستخط کیے۔ کیا تاریخی مناظر
حاضر تھے. اور یہ آئی ایم شیور کہ جب بچے یہ پڑھیں گے, ابھی جو جین الفا بھی پڑھے گی, جین بیٹا بھی پڑھے گی یہ ہسٹری کے بکس کے اندر, تو یہ ہم جو وٹنس کر رہے ہیں یہ ہسٹری ہے, یہ ہم اپنے آنے والی نسلوں کو بتائیں گے یہ کیا تھا. پاکستان کی توثیق کے بعد جناب 14 نکاتی معاہدہ نافذ العمل ہو گیا ہے. ایک 14 پوائنٹ ایجنڈا مسودہ سامنے آیا ہے. فریقین حتمی معاہدے کے لیے 60 دن میں مذاکرات مکمل کر لیں گے. بالکل سائم, اور پاکستان کے لیے کیا بینیفٹس ہوں گے آنے والے وقتوں میں, کیا کچھ ہے پاکستان کی پلیٹ پہ؟ میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. بہت شکریہ زاہد صاحب وقت دینے کے لیے. بتائیے گا آپ, چونکہ ہم نے دیکھا پاکستان نے جو محنت کی اس کا ایک پھل تو ہم نے پا لیا ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہم نے صرف اپنے ہی لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے جو امن کا تحفہ ہے وہ لے کر آئے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں سفارتی محاذوں میں پاکستان نے کتنی بڑی کامیابی حاصل کی ہے, اور واٹس نیکسٹ فار پاکستان؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ صدف اینڈ سائم فار ہیونگ می. دیکھیے پاکستان نے سفارتی محاذ پہ تو ہماری لائف ٹائم کا تو دس از دا بیسٹ تھنگ وچ ہیز ہیپن ٹو پاکستان. پاکستان کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے. پاکستان دیکھیے ہمیشہ نہ صرف اس خطے میں بلکہ پوری انٹرنیشنل جو آسپیکٹس ہیں ان کے بیچ میں ایک رول ادا کرتا رہا. پہلے ہم نے وار آن ٹیرر کے بیچ میں آپ نے دیکھا جب ٹیررزم ایک پیک پہ تھا تو ہم نے فرنٹ لائن سٹیٹ کے طور پر اس میں ملٹری پارٹیسپیشن کی, اور اس کے بعد ہم نے اور اس کو بڑا کنٹریبیوٹ کیا ہم نے اس انٹرنیشنل ٹیررزم کو ختم کرنے میں. پھر آپ نے دیکھا کہ آپ کی ملٹری نے پرفارم کیا مارکہ حق, جو بھارت کی ایک جو ایگزسٹینشنل تھریٹ ہے, ہمیشہ پاکستان کی آرمی نے اس کے خلاف ایک محاذ پہ ایک نام کیا ہے, پاکستان کا قائم کیا ہے. اب وہاں سے گرو ہوتی ہے پاکستان کی یہ ڈپلومیٹک کامیابی, یہ جو ابھی ہوئی ہے, جو ہماری ملٹری کامیابی ہوئی, اس نے پھر آپ کو ڈپلومیٹکلی ریلیونٹ کیا اور موقع ملا آپ کو کہ اس مارکہ حق کے بعد ایک تو پاکستان ریکگنائز ہوا نیشنل ایفرٹ کے بعد, اس پہ بیس کرتے ہوئے آپ کو ایک موقع ملا کہ آپ اپنی ایک سفارتی یہ جو کامیابی ہے یہ اس کو حاصل کریں, آپ ریلیونٹ ہوئے. تو ڈپلومیسی کے بیچ میں ایک ریجنل پاور کے طور پر آپ سامنے آئے کہ دس از دا کنٹری وچ از فار دا پیس. اور نہ صرف ملٹری زون میں نے کنیکشن اس لیے کیا ہے کہ یہ نہ صرف ملٹری کانفلکٹ کے اندر ملٹریلی پرفارم کرتی ہے بلکہ ڈپلومیٹیکلی دے انڈرسٹینڈ دی کانفلکٹ, وار کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, پیس کی امپورٹنس کو جانتے ہیں. اور پھر آپ نے یہی چیزیں لے کر آپ نے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کو بھی اور ایران دونوں کو آپ نے نہ صرف میڈیشن کی ہے, آپ نے ایک پروسیس نہ صرف کریٹ کی ہے, فیسیلیٹیشن سے شروع ہونے والا پروسیس پراپر میڈیشن کے اوپر چلا گیا کہ آپ ایک سالس کے طور پر وہاں پر آپ نے رول پلے کیا, ایک اسپیس کریٹ کی جس کے اندر پیس اور امن آیا ہے. اور دیٹس وائی یور سائن از آن دیٹ پیپر, جہاں پہ یہ ڈیل آف دا ڈپلومیٹک ڈیل آف دی سینچری میں اس کو کہوں گا کہ جو سائن پڑی ہوئی ہے, اور آج آپ اس پروسیس کا حصہ ہیں, اور انشاءاللہ آپ اس کو لاجیکل اینڈ تک دیکھیے گا, کامیابی کے ساتھ پاکستان اس کو لے کر. زاہد محمود صاحب, آپ کو یاد ہوگا ایک شخص تھا جو کہتا تھا اسرائیل از دا فادر لینڈ اینڈ بھارت از دا مدر لینڈ. پھر ایک شخص وہ بھی تھا جو کہ بروکر اور اس طرح کے الفاظ استعمال کر رہا تھا پاکستان کے لیے. وہ کہاں پہ آج وہ لوگ, وہ تو انتہائی آئسولیٹڈ ہیں, ارریلیونٹ ہیں, میں ان کا ذکر بھی نہیں کرنا چاہتا, لیکن گودی میڈیا کل سے بڑا چیخیں مار رہا ہے, اور وہ بڑا ان کو ایک تشویش تھی کہ پاکستان یہاں پہ کیسے آ گیا. لیکن بعد میں جب وہ اسلام آباد میمورینڈم سامنے آیا اور سب نے دیکھا کہ 3 ہی دستخط کی اسپیس تھی, ایک پہ وزیر اعظم شہباز شریف نے کر دیا, ایک پہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کر دیا, اور ایک پہ صدر مسعود پزشکیان نے کر دیا, اینڈ ناؤ اٹس نافذ العمل افیکٹو امیڈیٹلی. دیکھیے اگر اچھا کیا آپ نے اپنے اس سوال کے بیچ میں کہہ دیا کہ میں ان کا ذکر نہیں کرنا چاہتا, میں بھی کسی چیز کو ان کے پرزم سے نہیں دیکھنا چاہتا. الحمدللہ پاکستان رول از فار لارجر دین دیئر میڈیا. پہلی بات تو یہ سائم کہ آپ بھی ایک اس کو میڈیا نہ کہیں جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں, یہ تو میٹرکس ہے. اٹ از آئی مین مجھے تو ابھی یہ وار ہو رہی تھی تو وار ہو رہی تھی جب ایران اور امریکہ کی, تو بہت کومنٹری کرنی پڑتی تھی جی, پروگرامز اتنے زیادہ تھے, پھر فالو کرنا پڑتا ہے, اپنے آپ کو اپڈیٹ رکھنا پڑتا ہے. تو وہ جب بریک کرنی ہوتی تھی تھوڑی سی اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کے لیے, تو ہم یہ میڈیا گودی میڈیا ضرور لگاتے تھے تاکہ تھوڑا سا انٹرٹین ہو جائیں, انجوائے کر لیں. دیکھیں دے آر فیلنگ بروزڈ. وہ دیکھیں ان کی پالیسی تھی, اسٹیٹ کی ایک پالیسی تھی ٹو آئسولیٹ پاکستان, ٹو پورٹری پاکستان ایز اے ٹیررسٹ کنٹری. خود وہ ٹیررسٹ کنٹری کے طور پہ سب کے سامنے آ چکے ہیں, لیڈ انسٹرومنٹ آئی ٹیررزم ان کا.
اینڈ ٹو آئسولیٹ پاکستان کرتے کرتے خود آئسولیٹ ہو گئے. پوری دنیا میں جب ان کو لینڈنگ سٹرپس نہیں ملی تو جا کے کابل میں لینڈ کیا, اور وہی جس چیز میں وہ ماسٹر ہے, پراکسیز کو سپانسر کر لینا, کنسپائریسیز کر لینا, فیک نیوز کریٹ کر لینا, ڈس انفارمیشن لیب کریٹ کر لینا, سوشل جو لوگ ہیں, جو پولیٹیکل لوگ ہیں جو ریپرزینٹیشن کرتے ہیں اس کو سپریس کر دیا, آزادیاں جو اندر ہیں وہ آپ نے دیکھ لی. تو دس از نو مور ٹیکٹس آف انڈیا, دس از بیکم دیئر کریکٹر. اور جب ایک قوم کا کریکٹر ایسا ہو جائے کہ وہ ہر چیز میں نیگیٹیوٹی دیکھنا چاہتے ہیں وہ پاکستان کو, تو جب وہاں پہ چیخیں آ رہی ہو نا تو سمجھے کہ پاکستان از پرفارمنگ ویری ویل. یہ تو میں پیمانہ رکھ لیا کہ جی پاکستان کی پرفارمنس دیکھنی ہو تو انڈیا کا چینل لگا دیجئے. بہرحال ہیونگ سیڈ دیٹ پاکستان ہیز ٹو موو فارورڈ جی, اور پاکستان از موونگ فارورڈ الحمدللہ. آج ہماری پولیٹیکل ملٹری لیڈرشپ, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انہوں نے پولیٹیکل ملٹری لیڈرشپ نے یہ جو ٹریکشن حاصل کی, یا جو آغاز کیا ہے یا جو پرفارم کیا ہے, اس کے پیچھے پوری نیشن کھڑی ہے. مارکا حق از اے نیشنل وکٹری. جب نیشن آپ کی ساتھ کھڑی ہو لیڈرشپ, تو پھر دے پرفارم فار بیٹر, کیونکہ ان پہ بھی ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں کہ وی ہیو اے امپورٹنٹ نیشن جس کو ہم نے لیڈ کرنا ہے. تو الحمدللہ, اور پوری دنیا آپ کے پروسیس کے ساتھ کھڑی ہوگی, تو انڈیا کے لیے تو یہ زاہد محمود صاحب, نو ڈاؤٹ کہ پوری دنیا آپ پاکستان کے اس پروسیس کے ساتھ بھی کھڑی رہی, اور اس وقت بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کا ہی صرف بول بالا ہے, انڈیا کا تو کوئی اس طرح سے نام ہی نہیں ہے. لیکن ایک ٹائم یہ بھی تھا کہ انڈیا کی جو بات تھی, اس کی دی ہوئی جو اسٹیٹمنٹ تھی, سنی جاتی تھی. پھر ہم لوگوں نے ایک عقل مندی یہ کرنا شروع کی کہ ہم لوگوں نے بھی ان پلیٹ فارمز کو بہترین طریقے سے یوز کیا, جو اپنا بیانیہ تھا اس کو درست طریقے سے دنیا کو پہنچایا, اور بہت حد تک ہم نے دیکھا بھی کہ پاکستان نے اس کو اچیو کیا. اس کو ایک طرف رکھنے کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب پاکستان کی امیج بلڈنگ ہونا شروع ہو گئی تھی, تو یہ جو مارکہ امن اور اس سے پہلے مارکہ حق ہم نے حاصل کیا تھا, اس کے بعد پاکستان کے سٹانس میں, پاکستان کے سٹیٹمنٹس کی جو اتھینٹسٹی ہے اس میں, اور پاکستان کو دنیا کی اندر جو ایک جگہ بنانے کے لیے جو موقع ملا تھا, کس طرح سے پاکستان نے اس کو بہترین طریقے سے یوٹیلائز کیا, اور یہ بھی بتائے گا کہ کون کون سے وہ مشکل مراحل تھے, چونکہ آپ نے تو وہ سارے مرحلے دیکھے ہیں جب سے یہ ساری سچویشن چل رہی تھی, وہ کون سا سب سے مشکل مرحلہ تھا جس کو پاکستان نے بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کیا؟ جی بڑا زبردست آپ نے آمنہ یہ نام دیا ہے, مارکہ امن جو ہے. مارکہ امن کے لیے دیکھیں پاکستان کا ایک تو یہ ہے کہ پاکستان کا مارکہ حق جب ہوا, اس کی ادھر سے کنیکشن کرتے ہیں, تو پاکستان کا نیریٹو واز باٹ بائی دا ورلڈ. انہیں پتا تھا کہ پاکستان کا نیریٹو سچ پہ بیسڈ ہے, اور ہم نے جب جہاز بھی ان کے گرائے, جو رپورٹنگ پاکستان نے کی وہ بعد میں ثابت بھی ہوئی, اینڈ پیپل ٹرسٹڈ پاکستان. دیٹس وائی آئی ایم سیئنگ کہ نئے پاکستان نے جنم وہاں سے لیا, which was trusted by the world, which was performing, which was delivering, اور جو وہ کہتے تھے پاکستان کی لیڈرشپ جو کہہ رہی تھی وہ کر کے دکھا رہی تھی, تو وہاں سے تو اس کا آغاز ہوا. ابھی یہ جو مارکہ امن ہے جی, دیکھیے یہ دو بہت بڑا مارکہ ہے ان اے وے کہ ایران ایک بہت بڑی آئیڈیالوجیکل سپر پاور اس کو کہہ لیں, وہ اپنے آپ کو سمجھتے بھی ہیں اور ہیں بھی, ایک ریولوشن کی ایک داستان ہے, اور وہ ریولوشنری فورسز وہاں پہ تھیں اور ہیں. اور امریکہ جو ہے یونیلیٹرل بگ پاور ہے, 47 سال دو پرائیڈ آپس میں لڑ رہے ہیں, دونوں اپنی جگہ پہ کھڑے ہیں, اور اینیمیٹی اتنی کہ بلینز آف ڈالرز ان اکانومی, اور اسی طرح کا اسٹیچر, ہائی اسٹیچر وار, ان کو اکٹھا کرنا ایک بہت بڑی بات تھی. پاکستان کی جو خاموش ڈپلومیسی اس کو میں کہتا ہوں, کسی کو پتہ نہیں, ویری اسمال ٹیم, اور فیلڈ مارشل کا بہت امپورٹنٹ رول اس کے اندر, وزیر اعظم صاحب کا بہت امپورٹنٹ رول, ہمارے وائس ڈپٹی وزیر اعظم کا, تو ایک اسمال ٹیم. تو انہوں نے پہلے سمجھ لیا کہ اس کو سب سے بڑا خطرہ جو ہے وہ ہے اسرائیل, اسپوائلر, جس کو فرکشن چاہیے اپنی ایکسپینشنسٹ پالیسیز پوری کرنے کے لیے. ان کا سب سے بڑا دشمن جو ہے اس وقت وہ امن ہے, کہ پیس ہو جائے گا تو اسرائیل اور اکھنڈ بھارت جیسے پروجیکٹس جو ہوتے ہیں, اور گریٹر اسرائیل جیسے, یہ مکمل نہیں ہو پاتے. ہندو زائنزم, جوئش زائنزم کو یہ فرکشنز چاہیے, تو وہ اسپوائلر کے طور پہ تو پروٹیکٹ کر رہا ہے. تو سب سے بڑا مارکا تو یہ تھا کہ اسپوائلر سے اس کو بچایا کیسے جائے. اور پھر آپ نے دیکھ لیا کہ جب بات چیت شروع ہوئی تو انہوں نے لیبنان پہ اٹیک کر دیا. بات چیت کے دوران ہی ایرانینز ڈیلیگیشن نے جب اسلام آباد میں جب آئے تو ایرانین ڈیلیگیشن نے کہا تھا جب تک یہ یہاں پہ سیز فائر نہیں ہوتا ہم ڈائیلاگ نہیں کریں گے. سو دیٹ واز دا ٹائم. پھر آپ نے دیکھ لیا کہ بیچ میں اسی طرح بہت سے ایسے مواقع بھی آئے کہ جب ڈائیلاگ آلموسٹ ختم ہونے لگا تو پھر پاکستان کی ملٹری لیڈرشپ دے ٹریول ٹو ایران, اپنی ایگوز نہیں لے کر آئے, اور ایک ایک
IRG سے, ریولوشنری لیڈر سے, ان کی ملٹری سے, ان کی پولیٹیکل لیڈرشپ سے, ایک ایک سے ملے, تاکہ اگر ود ان دیئر سسٹم بھی کوئی ایشوز ہیں یا چیلنجز ہیں تو ہر ایک کو انہوں نے, اور پھر پاکستان نے جو سچ بات تھی وہ رکھتے تھے ٹیبل پہ. یہی کام وہ امریکہ کو کرتے تھے. تو پاکستان جو سائم ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے, پاکستان کوئی کسی کی وکٹری کے لیے ڈائلاگ نہیں کر رہا تھا کہ امریکہ کی وکٹری ہو جائے یا ایران کی ہو جائے. پاکستان واز کریٹنگ اے اسپیس جس کے اندر امن اور پیس اور سٹیبلٹی پڑی تھی. اور یہ آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی زاہد صاحب, بلکہ وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے تو یہاں تک بھی رپورٹ کیا ہے کہ فیلڈ مارشل صاحب ایک کھرے انسان ہیں, وہ سچ اور حق کی بات کرتے ہیں, وہ سیدھی بات کر دیا کرتے تھے, چاہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو کرتے تھے, چاہے وہ مسعود پزشکیان صاحب کو کرتے تھے. اس کو سائم آپ دیکھیں نا, اس کو آپ اندازہ ایک اور چیز جو ہمارے ماضی میں ہم سب دیکھ چکے ہیں اسی سے لگا لیجئے جو بھی ہم بات کر رہے ہیں. آپ کو یاد ہو کہ ایک اوورسیز پاکستانی سے فیلڈ مارشل صاحب نے خطاب کیا تھا, یہ جب انڈین وار سے پہلے 4 ڈیز کی وار سے پہلے, اس اوورسیز پاکستانی سے خطاب کے دوران فیلڈ مارشل صاحب نے بڑا کلیئرلی بتا دیا تھا کہ ہمیں ٹیسٹ مت کیجیے گا. پاکستان کو بھی یہ میسج کیا تھا اور انڈیا کو بھی بڑا کلیئر میسج. تو زاہد صاحب وہ ٹیسٹ کر کے انہوں نے نتیجہ بھی دیکھ لیا. وقت کی تھوڑی سی کمی ہے تو آپ سے اجازت لیں گے. زاہد محمود صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. تو جناب آپ پاکستان اور کی جانب سے جو ثالثی کا کردار ادا کیا ہے, پوری دنیا اس کی معترف ہے. زاہد محمود صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے اور ہم سب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جو مارکہ امن ہم نے حاصل کیا ہے, انشاءاللہ اس کے آگے آنے والے دنوں میں بڑے اچھے اور بہترین نتائج آئیں گے. ہمارے معیشت پہ بھی مارکہ حق چیک, مارکہ امن چیک, اب ناؤ مارکہ معیشت از لیفٹ اینڈ وی آر گوئنگ ٹو ایس اٹ ویری سون. لیں گے یہاں پہ چھوٹی سی بریک, حاضر ہوں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین ٹو باخبر سویرا. تو بات ہو رہی ہے مارکہ ام کی, جس کو بڑا ہی اچھا نام دیا گیا ہے. اور جناب جب آپ فرسٹ پوزیشن لیتے ہیں تو آپ کو بڑے ٹیلی فون آتے ہیں, بڑی مبارکبادیں آتی ہیں کہ جناب بہت بہت مبارک ہو, آپ نے پہلی پوزیشن لی ہے. اسی طرح پاکستان کے ساتھ ہو رہا ہے کہ جب سے پاکستان نے مفاہمت کی اس پالیسی پر چلنے کا تہیہ کیا اور اس دنیا کے اندر ہم کام کرنے کی کوشش کی اور اس میں کامیاب بھی ہوا, تو ہم نے دیکھا کہ مبارکبادوں کا سلسلہ سائم شروع ہو گیا. مختلف ممالک کی جانب سے ٹیلی فون کیے گئے اور جو پاکستان نے ثالثی کا کردار ادا کیا گیا اس کو سراہا گیا. مختلف رہنماؤں نے دنیا کے پاکستان کے وزیر اعظم کو, وزیر خارجہ کو ٹیلی فون کیا اور بتایا کہ آپ نے جو کام کیا ہے سائم وہ کوئی بھی نہیں کر سکتا تھا اور آپ نے بڑی محنت سے یہ کام سر انجام دیا ہے, تو بہت بہت مبارک ہو. اچھا ساتھ ساتھ یہ بتا دیں کہ ایرانی وزیر خارجہ عباس راغچی نے کویتی ہم منصب کو بھی ٹیلی فونک گفتگو کی ان کے ساتھ اور اسلام آباد مفاہمت سے ان کو آگاہ کیا. بہت خوشی ہوتی ہے اور دل اتنا سینہ ایسے نا چھاتی چوڑی ہوئی تھی جب اسلام آباد مفاہمتی یادداشت, اسلام آباد میمورینڈم, جب یہ ہم لفظ استعمال کرتے ہیں. وزیر اعظم قطر نے مصری وزیر خارجہ سے گفتگو میں پاکستان کی ثالثی میں ہونے والی امریکہ ایران مفاہمت کو سراہا. پھر نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ترکی, بحرین اور کینیڈا کے وزرائے خارجہ نے رابطہ کیا. ترک وزیر خارجہ نے پاکستان کے تعمیری کردار کو سراہا. اسی طرح بحرین نے کامیاب سفارتی کوششوں پر پاکستان کو مبارکباد دی. کینیڈین وزیر خارجہ نے پاکستان کو کے کردار کی خوب تعریف کی اور خوب سراہا. تو یہ دنیا بھر سے نا ہم یہ سمیٹ رہے ہیں مبارکبادیں اور ساری کنگریچولیشن. دنیا خوش ہے, دنیا اس لیے خوش ہے کیونکہ یہ جنگ پھیلتی پھیلتی ملک ممالک سے خطے سے دنیا میں چلی گئی. ایک چیز ہے کہ آپ جب ایک جنگ شروع تو کر لیتے ہیں, اس کا کوئی اختتام نہیں ہوتا, اور جنگ شروع ہونے سے پہلے ہی اگر اس کو ختم کر دیا جائے تو بہترین اقدام ہوتا ہے. اور اب اس سے آنے والے دنوں میں پاکستان سمیت دنیا کی جو معیشت ہے اس کے دروازے کھلنے جا رہے ہیں. اسی پر بات کر لیتے ہیں. شہری رحمان صاحبہ سینیٹر ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی, ان سے بات کر لیتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا شہری رحمان صاحبہ وقت دینے کے لیے. کیا سمجھتی ہیں کہ اب چونکہ یہ ام معاہدہ طے پا گیا ہے, باقاعدہ طور پر سائننگ تقریب بھی ہو گئی ہے, آنے والے دنوں میں پاکستان سمیت دنیا بھر کے لیے معیشت کے دروازے کھلنے جا رہے ہیں؟ جی بالکل. آپ نے دیکھا ہوگا کہ سینٹ کام سے اعلان بھی کی, سینٹ کام سے اعلان بھی آیا ہے کہ ہم نے اپنی طرف سے بلاکیڈ ہٹا لیا ہے, اور پھر ظاہر ہے تہران سے بھی یہی مزید خوشی کی آئی کہ جہاز گزر رہے ہیں اور سعودی جہاز بشمول سنا متعدد اور جہازوں نے آمد و رفت کی ہے بحریہ ہرمز کے, آبنہ ہرمز کے راستے. تو ایک دم ہی اس کا اثر نظر آ رہا ہے. پھر آپ نے دیکھا کہ عالمی منڈیوں نے فوری رسپونڈ کیا, تیل کی قیمتوں میں ایک دم کمی آئی ہے, اور اگر ایسا ہی رہا, ایسی کھلی فضا رہی
تو انشاءاللہ میں سمجھتی ہوں پاکستان کی متوازن پالیسی کی وجہ سے یہ ایک بیٹھ سیٹل ہوگا. جو بحران تھا منڈیوں میں، وہ بحران جو تھا آپ کے گھروں میں، آپ کے مارکیٹس میں، آپ کے پیٹرول پمپ پہ نظر آ رہا تھا، اور اس کے اثرات ہو رہے تھے بہت سنگین. تو یہ تو بالکل یہ ایک خوشی کی نوید ہے کہ وہ فوراً کھل گیا ہے. اور یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ ہر طرف سے کتنے لوگ منتظر تھے اس قسم کی پیش رفت کے لیے. اور پاکستان کا کردار آپ لوگ ابھی کہہ رہے تھے کہ خوشی ہو رہی. میں سمجھتی ہوں ہر پاکستانی اس وقت پھولے نہیں سما رہا ہے. اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ کتنی مشکل حالات میں ایک جسے کہتے ہیں سینچری کا تاریخی ڈیل اس وقت آپ نے کمپلیٹ کیا، اور اپنا کردار تو آپ نے ادا کیا. جتنا بھی لوگوں نے کہا کہ اب یہ نہیں ہو رہا، اور پھر آپ نے دیکھا سیز فائر کے بعد جب ایک دم کھٹائی پڑ گئی، یہ سارا ڈیل ہی کھٹائی میں پڑ گیا تھا، تو پھر بھی پاکستان نے اپنی کوششیں مستقل جاری رکھی اور انتھک محنت سے آگے بڑھے. فیلڈ مارشل عاصم منیر اور پرائم منسٹر شہباز شریف کو تو اس کا بالکل ساری ملک مبارکبادی دے رہا ہے. یو سو رائٹ شہری صاحبہ. اور شہری صاحبہ، آپ اتنے سالوں سے سیاست میں ہیں، آپ سابق سفیر بھی رہ چکی ہیں، سفارتی معاملات ہم سے بہت بہتر جانتی ہیں، اور یہ بات بھی ہم جانتے ہیں کہ اس طرح کے معاملات جو پیس ڈیلز ہیں اس طرح کی، یہ اوور نائٹ نہیں ہوتی، یہ معاملات راتوں رات طے نہیں ہوتے. میں چاہوں گا آپ تھوڑی روشنی ڈالیں کہ بیک ڈور کیا چل رہا تھا، پس پردہ کتنی محنت ہو رہی تھی. متعدد دورے تو ہم دیکھ رہے تھے، بٹ بہت سے ایسے پوائنٹس آئے، بہت سے ایسے ورڈ آئے جہاں پہ ہمیں لگا کہ بس اب تو پوری دنیا نے ہوپس چھوڑ دی تھیں. سب دنیا یہ سوچ رہی تھی، اور ہم لوگ بھی بڑے ہوپلیس سے ہو گئے تھے. لیکن ایسے میں فیلڈ مارشل نے ایک بہترین عزم کا مظاہرہ کیا، اور وہ کانفیڈنٹ رہے، اور انہوں نے کر کے دکھایا جو انہوں نے کہا تھا. جی آپ دیکھیں مستقل بغیر کسی اعلان کے مطلب آمد و رفت تو چل رہی تھی ایران سے بھی، اور ہر طرف پھر خطے میں ٹیلی فون ڈپلومیسی بھی چل رہی تھی. یہ بھی ہو رہا تھا نا، جیسے یہ آن لائن سائن ہو گیا ہے، تو اس میں بہت سارا کام ٹیلی فون پہ اور وائرس پہ اور اس طرح بھی ہو رہا تھا. یہ تو ہونا پڑتا ہے. اور سفارت خانے بھی کھلے تھے کچھ، اور آپ نے دیکھا ہے کہ شکریہ ادا بھی کیا گیا کنگڈم آف سعودی عربیہ کا، ترکیے کا، ظاہر ہے قطر کا بہت بڑا ہاتھ رہا ہے اس میں، کیونکہ انہوں نے ہمیشہ سے ایک ثالثی کا ایک رول کردار ادا کیا، اور ان کی تجربہ بھی ہے اس میں. بلکہ جو میری اطلاع میں جو سوئٹزرلینڈ میں جگہ ہے بوٹنبرگ جہاں ہو رہا تھا یہ، اور جہاں آگے اگر ٹیکنیکل باتیں ہوں شاید وہیں ہوں، وہ بھی قطر کی پراپرٹی ہے جی. تو اٹ مائٹ بی. تو آگے جا کے انشاءاللہ دیکھیں. میں سمجھتی ہوں کہ لوگوں کو پریشان نہیں ہونا چاہیے اگر 2 دن کوئی کام رکا، کیونکہ ایسے کاموں میں رکتا ہے. اور فرینکلی 60 دن بہت کم ہے میری نظر میں اتنی طویل معاہدے کو آگے بڑھانے میں، بیچ میں خاص طور سے جبکہ نیتن-یاہو کی رژیم جو ہے وہ اپنے مذموم مقاصد میں کسی نہ کسی طرح آگے بڑھنے کے لیے بےتاب ہے. ان کی جو جتنی ناجائز حسرتیں تھیں اس کے مطلب تابوت میں تو آخری کی لگا جب وائس پریزیڈنٹ جے ڈی وینس نے بھی ان کو سنا دیا ہے ٹی وی پہ، اوپنلی کہہ دیا ہے کہ آپ کی کوئی اس وقت حمایت نہیں کر سکتا، آپ کو تو اس وقت ہمارا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ ہم ابھی تک آپ کو برداشت کر. فرینکلی ایسی بات انہوں نے کی ہے. اور پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی ایران کے میسائل پروگرام کی دفاع کیا جب ان کو پوچھا گیا کہ یہ کیسے چھوڑا ہے، تو کہنے کو وہ بھائی ممالک اپنے رکھتے ہیں دفاعی صلاحیتیں. تو نیتن-یاہو کا اس وقت آئی تھنک ان کا پوری ان کی رژیم جو ان کی رائٹ ونگ ہواری ہیں ان کے ساتھ، ان کا تو اس وقت وہ تو بالکل سٹرائک کریں گے جی. اور انہوں نے لبنان میں کیا بھی ہے، اور ایران کی ٹیم نے کہا ہے کہ انہوں نے شہری صاحبہ 60 ڈیز کے بھی آپ نے کہا کہ فرینکلی مطلب تھوڑا زیادہ لمبا ٹائم ہے، بٹ ڈونٹ یو تھنک کہ نہیں لمبا نہیں ہے بیٹا، میں نے کہا اٹس ٹو شارٹ.
It's too short. All right. अब मैं वही आपसे पूछना चाह रहा था कि इन 60 दिनों में मामलात भी वही डिस्कस होने जो कि JCPO जैसा एक शानदार, वेल एस्टेब्लिश्ड, ऑथेंटिक, कॉन्क्रीट मुआहिदा ना संभाल पाया, और इसमें फिर न्यूक्लियर डस्ट है, अफसोदा यूरेनियम है, ये सब मामलात है. बट हैविंग सेड ऑल ऑफ दैट, वी ऑल्सो नो कि इजराइल इस इक्वेशन में एग्जिस्ट कर रहा है एज ए स्पॉइलर. डू यू थिंक कि अगर हाकम बदहन, अल्लाह ना करे, इसराइल कोई जारहियत करने की कोशिश करता है या इस मुआहिदे को नेतन्याहू सैबोताज करने की कोशिश करता है अपनी आदत से मजबूर होके, तो डोनाल्ड ट्रंप को वो अपने रास्ते में बीच में पाएगा? डोनाल्ड ट्रंप इसराइल के सामने खड़े होंगे? जी, मैं समझती हूँ वो खड़े हो चुके हैं उन्होंने, और ये डील नहीं साइन होता अगर वो खड़े नहीं होते. ये तो वाजे हो गया, और उनकी बातों से भी, एक्सक्यूज मी, अभी आपने देखा उन्होंने कहा कि लेबनान में जो बॉम्बिंग की है इसराइल ने अभी हाल में, उसका भी उन्होंने कहीं वो G7 पे गए हुए थे तो उन्होंने कहा है वहाँ कि मुझे बहुत बुरा लगा. इसे आई डोंट लाइक इट. 2 दफा उन्होंने कहा आई डोंट लाइक इट. मैंने डील साइन किया है, इसके बाद दे हैव डन दिस, मुझे बिल्कुल ये बात पसंद नहीं आई. तो इतना तो उन्होंने अपनी बात में रिस्ट्रेंट रखा, लेकिन ये साइन नहीं होता जी अगर वो रास्ते में खड़े नहीं होते. तो ये अब आगे जाके उनकी भी पेशेंस का इम्तिहान है जी, उनके भी तहम्मुल का इम्तिहान होगा, और बाकी कुव्वतों का भी, क्योंकि अब अमेरिका में भी देखिए नई नस्ल में इजराइल के जो गजा और लबनान और हर पूरे खित्ते में तबाहकारियां हैं, उनके लिए कोई बर्दाश्त नहीं है जी. उसके लिए बर्दाश्त की गुंजाइश बिल्कुल नई जनरेशन में खत्म हो गई है. कैंपसेस में तो ये तो एक बात करना ही मुश्किल हो गई है. दे आर वेरी एंग्री एट हिम. ठीक है, बहुत शुक्रिया शरीर रहमान साहब आपके वक्त का. तो जनाब वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने एक ऐसा बीज बोया जिसके बाद वो एक तनावर दरख्त बना, और उस दरख्त के साए में आज पूरी दुनिया बैठी है. तो वो जनाब अमन का दरख्त है. लेकिन इस दरख्त को अब भी सिर्फ एक ही मुल्क से खतरा है, और वो है इसराइल. इसराइल किस तरह से इस अमन मुआहिदे को नुकसान पहुंचा सकता है, उसकी एक बड़ी मिसाल ये है कि गुज़श्ता कई रोज से लेबनान पर इसराइल की जानिब से जो जारियत है वो जारी है. और गुज़श्ता रोज भी हमने देखा कि लेबनान पर बमबारी की गई एक गाड़ी पर, और 3 अफराद को वहां पर शहीद किया गया. और इस वक्त जो सूरत हाल बनती हमें नजर आ रही है वो यही है कि अमन मुआहिदे के जो 60 रोज हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट है साइम, लेकिन वही बात है कि एक स्पॉइलर अभी भी मौजूद है जो नहीं चाहता कि इस दुनिया में अमन हो. अच्छा, ईरान की डे 1 से जो पहली शर्त थी इस्लामाबाद मेमोरेंडम में भी बैठने की, इस्लामाबाद आने की भी, वो पहली शर्त बुनियादी यही थी कि लेबनान पे फौरी तौर पर इसराइली हमले रोके जाएं. सिर्फ लेबनान नहीं, उन्होंने पूरा जो रेजिस्टेंस एक्सेस है ईरान का, जिसमें हमास भी आता है, हिजबुल्लाह भी आता है, तो ईरान की ये शर्त थी, और ये बुनियादी शर्त थी कि इन हमारे रेजिस्टेंस एक्सेस के ऊपर हमले, इसराइली जारहियत जो हो रही है, जो मुसल्लत की जा रही है, वो फौरी तौर पर रोके जाएं. बट नेतन्याहू के सर पर जंगी जुनून सवार है और वो अभी तक बाज नहीं आया. डॉक्टर कमर चीमा हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर उमूर कौमी सलामती हैं, उनसे गुफ्तगू कर लेंगे और उनसे जान लेंगे कि अब नाउ व्हाट्स नेक्स्ट. बहुत शुक्रिया कमर चीमा साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला. अमन मुआहिदे के खुद ईरान, मशरिक वस्ता और दुनिया पर हम देख रहे हैं कि मुस्बत असरात आएंगे, बट फिर वही बात है कि इस 60 डेज के फ्रेमवर्क के अंदर इसराइल एज ए स्पॉइलर भी एग्जिस्ट कर रहा है. और ये बात मैं पहले भी पूछ चुका हूं तज्जियाकारों से, आपसे भी जानना चाहूंगा इस पे आपके इनिशियल कमेंट्स क्या हैं कि अगर खुदा न खास्ता इसराइल को जारहियत करने की कोशिश करता है तो उसको फिर ईरान सोली डील करेगा या अमेरिका सोली डील करेगा या डोनाल्ड ट्रंप पीछे से हट जाएंगे, कहेंगे मतलब मैं आई गिव अप, आप लोग खुद ही आपस में निपटा लें फिर मामला. जी बहुत शुक्रिया. देखिए, मेरा ख्याल है कि अमेरिकी फॉरेन पॉलिसी के अंदर एक बड़ी क्लियर तब्दीली आई है, और वो तब्दीली ये है कि आपको पता है ट्रंप साहब जो हैं उनके बारे में कहा जाता है कि वो हमेशा आउट ऑफ द बॉक्स जाते हैं. उन्होंने अपने यूरोपियन पार्टनर्स को कहा नेटो के लिए डिफेंस बजट बढ़ाओ, उन्होंने उनके ऊपर टैरिफ लगा दिए. अभी उन्होंने इजराइल के साथ मिलकर जो एक एडवेंचर किया ईरान के ऊपर, वो बैकफायर कर गया. और अब वो समझते हैं कि इजराइल जो है ये हमें इसने मिसयूज किया है, और ट्रंप साहब किसी और मकसद के लिए गए थे. तो मेरा ख्याल है कि अब अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन ये समझती है कि हमें मिडल ईस्ट का जो चेस बोर्ड है उसमें ईरान की अहमियत मौजूद है, ईरान एक अहम प्लेयर है.
تو اس کے رول کو وہ ریکگنائز کر رہے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ایران کو ایز اے کاؤنٹر بیلنس ٹو اسرائیل بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں اسرائیل کو تو انکنڈیشنل سپورٹ امریکہ سے رہی. اگر آج آپ نے جے ڈی وینس کی اسٹیٹمنٹ دیکھی ہو, آج تک امریکی صدر نے کبھی, وائس پریزیڈنٹ نے کبھی اس طرح اسٹیٹمنٹ نہیں دی. اس سے پہلے امریکی صدر نے جس طرح نیتن یاہو کو گالیاں دی, برا بھلا کہا, وہ آج تک کبھی نہیں ہوا. تو میرا خیال ہے کہ اس وقت ایران امریکہ کے مسئلے کم ہیں اور امریکہ اسرائیل کے مسئلے زیادہ ہیں, کیونکہ جو چیٹر اس وقت واشنگٹن کے اندر ہے یا ویسٹرن کیپٹلز کے اندر ہے وہ یہی ہے کہ یہ جو ریلیشن ہے یہ خراب ہو گیا ہے. اور نیتن یاہو دیکھیں, وہ سمجھ رہے ہیں کہ نیتن یاہو اپنی مرضی کر رہا ہے اور امریکہ کو ایکسپوز کر رہا ہے اور امریکہ کو انٹرنیشنل پالیٹکس کے اندر آئسولیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے یا اس کے لیے مشکلات پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اور جو آج جو جن الفاظ کا ذکر جے ڈی وینس نے جن الفاظ میں بات کی کہ انہوں نے کہا کہ تمہاری کوئی بھی مدد کرنے والا دنیا میں نہیں ہے, تم اکیلے ہو اور سپر پاور تمہارے ساتھ ہے اور تم کیا کر رہے ہو اور تمہاری کیبنٹ کے لوگ کیا کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں, مجھے ایران مین اسٹریم ہوتا نظر آ رہا ہے, مجھے جو عرب ہیں اور مجھے تو امریکن کمپنیز ایران میں آتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. کیونکہ دیکھیں امریکہ کے اندر ایک بڑی چیز ہے کہ ٹرمپ صاحب جو ہے رینیوبل انرجی اور ان کے بڑے خلاف ہیں. ابھی کل ہی انہوں نے ایک کمپنی کو کہا ہے جی کہ ہم آپ کو $800 ملین دیتے ہیں, آپ جو ونڈ ملز ہیں یہ بند کریں, ہم اس پروجیکٹ کو جاری نہیں رکھنا چاہتے. تو وہ جو ٹریڈیشنل انرجی ہے اس پہ فوکس کرنا چاہتے ہیں. تو وہ سمجھتے ہیں کہ اگر وینیزویلا کی انرجی ہمارے پاس ہو, اور اگر چائنا کیوں ایران سے سستا تیل خریدے, یہ جو کنسیشنل تیل چائنا لے کے جا رہا ہے اور اپنے انرجی ذخائر بڑھا رہا ہے اور دنیا کی مارکیٹ میں انڈسٹریلائزیشن اور مینوفیکچرنگ کر رہا ہے, تو وہ ذخائر ہم کیوں نہیں حاصل کر رہے اور ہم کس کے لیے یہ سارا کر رہے ہیں. تو ٹرمپ کی میک امریکہ گریٹ اگین کی جو کمپین ہے اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں ساتھ بھی مل کے کام کرنا چاہیے. اور لگتا یہ ہے جو سچویشن سامنے آ رہی ہے کہ اس وقت اگلے آئندہ آنے والے دنوں میں ویسٹرن ممالک ایران کے اندر ایمبیسیز کھولنا چاہتے ہیں, کاروبار کرنا چاہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان دنیا کی اندر جو ایران کی اکنامک انٹیگریشن ہو رہی ہے, میں سمجھتا ہوں اس میں پاکستان کے فیلڈ مارشل سید آصم منیر اور پاکستان کا بہت بڑا کردار ہے. وہ ایران جو پرایا اسٹیٹ تھا, وہ ایران جو آئسولیٹڈ تھا, وہ آج فیلڈ مارشل سید آصم منیر کی ملٹری ڈپلومیسی کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں گلوبل سٹیج کے اوپر آیا. اور دنیا جہاں پہ ریکگنائز کر رہی ہے, اپریشیٹ کر رہی ہے, ایرانی بھی ہمارے دوست اور ہماری جو بھائی بہن ہیں وہاں پہ وہ فیلڈ مارشل سید آصم منیر اور شہباز شریف صاحب کو بہت اپریشیٹ کر رہے ہیں, پاکستان کی عوام کو بہت اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ یہ کام کوئی دنیا میں نہیں کر سکا جو پاکستان نے کیا ہے. تو یہ جو اکنامک انٹیگریشن ہوگی, ایران کی گلوبل مین اسٹریمنگ ہوگی اور جو ایران کو ریجنل رول ملے گا, وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ پاکستان کی بدولت ہوا ہے. اور ہم نے بڑے کیئرفلی ہم نے اپنے سعودی بھائیوں کو قمر چیمہ صاحب, ہم نے جو کردار ادا کرنا تھا وہ تو کیا اور ہم اس پہ کامیاب بھی ہوئے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ ایران کے اوپر سینکشنز تھی تو جو ایران تھا وہ خاموش تھا, لیکن اس کے بعد جب اسرائیل کی طرف سے جاریت کی گئی تو باقاعدہ طور پر اس کو جواب دیا گیا اور ایران نے یہ بتایا کہ وہ کتنا مضبوط ملک ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ جو ایک پاور شفٹ ہے وہ دیکھنے میں آ رہا ہے اب؟ دیکھیں ملیٹریلی تو ظاہری بات ہے, چیزیں بہت ایران نے اپنی کیپیبلٹی دکھائی ہے جی. اس نے اپنے میزائلوں کی جو ریچ ہے وہ اسرائیل تک ہونا, اور آج خاص طور پہ جو جے ڈی وینس نے کہا کہ جس ڈیفنس سسٹم نے تمہیں اسرائیل کو کہا کہ ڈیفینڈ کیا, تم ایران کے میزائلوں کی رینج میں تھے, وہ ڈیفنس سسٹم امریکی ٹیکس پیئر کے پیسے کی وجہ سے ہے, اگر ہم وہ نہ کریں تو تم تو ختم ہو جاتے. تو وہ بیسیکلی بتا رہے ہیں. تو یہ ایران دیکھیں, ایران نے اپنی ملٹری کیپیبلٹی ڈیفینیٹلی شو کی ہے. ایران نے نیا ڈیٹرنس اپنا اسٹیبلش کیا ہے ان دی شیپ آف اسٹریٹ آف ہارموز. وہ اور پھر دوسرا یہ ہے کہ جو جی سی سی ممالک کے حوالے سے ہم تھیریٹیکلی پڑھتے تھے, سنتے تھے کہ اگر ایران پہ امریکہ نے حملہ کیا تو ایران جو ہے وہ اسٹریٹ آف ہارموز بند کر دے گا, اس ملک پہ حملہ کر دے گا. ایران نے وہ ایکچولی کر کے دکھایا, اور میں سمجھتا ہوں کہ بڑے بولڈ فیصلے کیے ہیں ایران کی لیڈرشپ نے, اور ان کا نقصان بھی بہت ہوا ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ جو اسرائیل کے پاس ایک چیز آ گئی تھی کہ ہر 4-6 مہینے بعد ایران کے اوپر حملہ کر دے, میرا خیال ہے انہوں نے پرماننٹ اس پروسیس کو بند کیا ہے, اور کہ پچھلے سال بھی حملہ کر دیا, اس سال بھی حملہ کر دیا. تو ایک تو امریکن سپورٹ کبھی بھی اسرائیل کے ساتھ اب نہیں رہے گی ایز لانگ ایز یہ پریزیڈنٹ پاور میں ہے. دوسرا ایران جو ہے اس نے اپنی ملٹری کیپیبلٹی شو کی. تیسرا انہوں نے ریجن کے اندر اپنا انفلوئنس دکھایا ہے.
चौथा मैं समझता हूं कि वो उन कौम के अंदर कॉन्फिडेंस आया है, कौम जो है वो जाहिर बात है बिजनेस कर पाएगी, दुनिया के अंदर मेन स्ट्रीम होगी। तो ये बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। मिलिट्री जाहिर बात है एक उसका अफेक्शन, एक उसका एंगल है, और जो पिछले वो कई सालों से काम कर रहे थे ईरान, उन्होंने कर दिखाया कि वो एक्चुअली काम, उनकी जो डेटरेंस है वो कर रही। हालांकि ना उनको कोई चाइना ने या रशिया ने कोई बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी मिलिट्री हार्डवेयर भी नहीं दिया हुआ था। अक्सर ये बात आती थी कि क्या रशिया चाइना, कमर शीमा साहब इतने सालों की सैंक्शंस भी थी, फ्रोजन एसेट्स भी थे, मईशत भी ईरान की सफर करी थी, लेकिन फिर भी ईरान ने जो है वो एक जवाब दिया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर कमर शीमा साहब ने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। यहाँ पर छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू बाखबर सवेरा। जनाब, इस घंटे का आगाज भी हम करेंगे बहुत से खुशाइन खबरों से। हर जबान पर एक ही सवाल है कि अब इस अमन मुआहिदे के बाद जो कि ईरान और अमेरिका में हुआ है, आलमी मईशत के लिए क्या कोई मुस्तकिल खुशखबरी है? हम ये बात भी जानते हैं और ये बात फैक्चुअल बात है कि दुनिया का 20% ऑयल जो था वो आबनाए हॉर्मुज़, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से ट्रेड होता था, जिसमें 20 मिलियन बैरल्स ऑफ क्रूड ऑयल एंड पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स होते थे पर डे। मैं पर डे की बात करूं, और फिर फर्टिलाइजर्स आपको पता है वो भी आबनाए हॉर्मुज़ से बहुत से ममालिक की खुराक जाती थी। अब सबकी जुबान पे एक ही सवाल है, हर बंदा यही बात पूछ रहा है, डिस्कस कर रहा है कि जनाब खित्ते और दुनिया पर इस अमन मुआहिदे के क्या असरात होने जा रहे हैं मईशत के तौर पर। बिल्कुल साइम, मईशत की बात हो रही है तो खाकान नजीब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हीं से पूछ लेते हैं, उन्हीं से बात कर लेते हैं क्योंकि वो हम ज्यादा इस बारे में इल्म रखते हैं। बहुत शुक्रिया खाकान साहब वक्त देने के लिए। बताइएगा, आप चूंकि आबनाए हॉर्मुज़ खुल गई है, एक जो सूरत हाल पैदा हुई थी पूरी दुनिया में मईशत के हवाले से, किस तरह से वो बेहतर होगी अब, और ये भी बताइएगा कि इसकी बेहतरी के बाद जो दुनिया पे इसका इम्पैक्ट है वो कब तक आएगा? तो अगर हम देखें क्रूड ऑयल, ब्रेंट, नेचुरल गैस, गैसोलीन, ये सब जो चीजों की कीमतें हैं उसमें एक नुमाया कमी आ गई है, जिसका मतलब है ब्रेंट फॉर एग्जांपल ट्रेड कर रहा था 70s में, वो $115 तक चला गया, एंड नाउ व्हेन आई लुक एट द मार्केट इट्स बैक टू समवेयर एट $79 एज वी स्पीक। ठीक है, सो जो ग्लोबल इम्पैक्ट है पहले उसको देख लेते हैं। देखिए, जैसे ही टेंशन्स दुनिया की कम होती हैं तो एक अनसर्टेनिटी की जो फिजा है वो टूट जाती है, वरना रोज सुबह उठकर आप ये सोचते हैं कि मिडल ईस्ट में क्या हुआ पूरा, एंड नाउ मिडल ईस्ट इज नॉट ओनली अबाउट द वॉर दैट ईरान एंड यूएस वर हैविंग, बट ऑल्सो द इजराइल कॉन्फ्लिक्ट जो पूरा एनग्रेव हो गया था एक तरह से। सो एक कॉन्फिडेंस जो है वो वापस रेस्टोरेशन की तरफ आता है। इट विल टेक टाइम बट यू हैव एटलीस्ट बिगन दैट प्रोसेस। स्टॉक मार्केट्स आर द फर्स्ट टू रियलाइज, राइट? क्यों? क्योंकि स्टॉक मार्केट्स आर फॉरवर्ड लुकिंग, तो वो ये देखती हैं कि जी ग्लोबल ट्रेड जो है वो पिकअप करेगा, रिस्क प्रीमियम्स कम हो जाएंगे, तो क्या हो जाएगा, इंश्योरेंस कॉस्ट कम हो जाएगी, सो एक सेंटिमेंट अच्छा हो जाता है। दुनिया भर में जो इन्फ्लेशनरी ट्रेंड देखें ना, $1.5 गैलन अगर कीमत अमेरिका में भी बढ़ी है पेट्रोल पंप पे, तो इन्फ्लेशनरी इम्पैक्ट वहां पे भी आया है। उनके फेड चेयरमैन को मैं सुन रहा था तो वो भी बातें कर रहे थे कि क्या हमें पॉलिसी रेट तो नहीं रेज करना पड़ेगा। और आखिर में जो इंडस्ट्री, कंज्यूमर एंड इंटरनेशनल ट्रेड बेनिफिट करता है लोअर एनर्जी कॉस्ट से। सो ये तो एक ग्लोबल इम्पैक्ट है। देखिए, पाकिस्तान ऑलरेडी बहुत बैलेंस ऑफ पेमेंट कंस्ट्रेंट कंट्री है, जिसका मतलब ये है कि हमारी इंपोर्ट्स बहुत ज्यादा हैं और हमारी एक्सपोर्ट्स जो हैं उसको मैच नहीं करती। रेमिटेंसेस उसका एक बैलेंसिंग फैक्ट है। सो $1 अरब अगर अप्रैल में आपका बिल बढ़ गया था, सो वो मेनली आ रहा था बिकॉज तेल की कीमत बढ़ गई थी। सो लोअर ऑयल प्राइसेस रिड्यूस योर इंपोर्ट बिल और करंट अकाउंट को वो इम्पैक्ट करता है, और जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व पे प्रेशर है वो आपका ईज ऑफ होता है और रुपए पे प्रेशर ईज ऑफ होता है। और सबसे बढ़ के आप दोनों की जो पॉकेट है जिसपे एक इन्फ्लेशनरी इम्पैक्ट, और ये बहुत बड़ा साइम इन्फ्लेशनरी इम्पैक्ट आया था। अगर आप देखो तो 15% जो सेंसिटिव प्राइस इंडिकेटर है वो 51 टर्म्स जो मैं और आप खरीदने जाते हैं बाजार से, और वो कीमतें पिछले साल के मुताबिक इस मई में 15% यानी कि बढ़ गई थी। दैट्स अ बिग इम्पैक्ट, स्मॉल इम्पैक्ट ऑन योर एंड माई पॉकेट। अगर आप डॉक्टर साहब, अलाउ मी टू प्लीज पुट माय क्वेश्चन। यहीं पे यही सवाल बन रहा है मेरा, उसके बाद फिर आपका तफसीलन इनसाइटफुल इन डेप्थ एनालिसिस जानना चाहेंगे। जितना तेजी से इन्फ्लेशनरी वेव आया पाकिस्तान के अंदर, उतना तेजी से डिक्रीज क्यों नहीं हो रहा? जितना तेजी से इन्फ्लेशन का ग्राफ बूम किया, उतनी तेजी से अब वापस डिक्रीज क्यों नहीं हो रहा?
سو یہ بات آپ کی ٹھیک ہے. ایک تو یہ ہے کہ کیونکہ یہ پہلے تو ابھی تو قیمتیں اس طرح سے نیچے آئی اس ہفتے میں بیکاز یو نو ویو جسٹ مووڈ ان سوئٹزرلینڈ فار این MOU اینڈ دین ہوپ فلی سم کائنڈ آف ڈیٹیلڈ پیک. ابھی بھی جو $79 کی پرائس ہے, سو اٹس یو نو 30% اور مور لوور دین دا پیک. سو اب آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ جو آپ کی 415 کے اوپر پرائس ٹیسٹ کی تھی وہ 275 کی طرف کیسے موو کرتی ہے. لیٹس ہوپ کہ آج رات کو جب آپ دیکھیں تو آپ 30 سے 50 روپے اسیومنگ کہ اتنا تو روم ضرور بلڈ ہوگا ڈپینڈنگ آن کیا ایگزیکٹ ہوتا ہے. تو آپ کا جب یہ نیچے آئے گا تو اس سے آپ کی ٹرانسپورٹ اینڈ فوڈ جو پرائسنگ ہے اس میں آئی ایم ہوپنگ کہ جو 15% تک کا رائز آ گیا تھا وہ اگلے مہینے یہ ٹیپر آف ہو جائے گا. اور آف کورس یہ تو دیکھنا ڈیپینڈ کرتا ہے اگر آپ نے اگلے سال بھی جو پیٹرولیم لیوی ہے, اینڈ آئی ایم ناٹ فار اے پیٹرولیم لیوی ایٹ دا پرائس جو ہم رکھ رہے ہیں, اگر اس کو 1468 ارب اس سال کلیکٹ کرنا ہے اور 1676 ارب روپیہ اگلے سال کلیکٹ کرنا ہے, تو یہ آبویسلی جو اتھارٹیز کی پالیسی ہے تھوڑا سا اس پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. بٹ لیٹس ہوپ کہ یو سی اے ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ ان بوتھ ڈیزل اینڈ دی پرائس آف پیٹرولیم وچ از سبسٹینٹیو ان نیچر. اس جنگ سے آپ نے بھی آپ کے تجزیے سے بھی ہم نے یہی بات سمجھی, اور اس جنگ سے ہم نے سیکھا بیسیکلی یہی بنیادی طور پر کہ ہمیں اپنے انڈیجنس ریسورسز کے اوپر ریلائی کرنا چاہیے, ہمارے پاس ریزروز ہونے چاہیے اینڈ آل آف دیٹ. یہ باتیں ہم پچھلے 2 مہینے سے کرتے ہوئے آ رہے ہیں. بجٹ آیا, بجٹ میں آپ کو کہیں اس چیز کی ریئلائزیشن نظر آئی کہ ہم نے اس جنگ سے سیکھا کیا؟ یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی. 2022 میں بھی ہم نے کہا تھا کہ اسٹریٹجک ریزروز پاکستان کو 3 ماہ کے رکھنے چاہیے. جب وار میں گئے تو اسٹریٹجک ریزروز 0 تھے, 0 سائن. آپ کے پاس کمرشل ریزروز تھے جو آپ کو بیکاز آف دا ریگولیٹری فریم ورک 21 دن کے ہولڈ کرنے تھے. تو ایک تو یہ بات ہو گئی. یہ بات درست ہے کہ پاکستان جیسے ملک کے لیے پہلے کچھ ریزروز میں تو شاید 3 مہینے کا نہیں سمجھتا, زیادہ ہو جائیں گے بیکاز ہمارے پاس FX کی پوزیشن نہیں ہے. چلیں آپ 2-1 ماہ کے جو ریزروز ہیں وہ ضرور ہولڈ کریں یا 1 ماہ ایڈیشنلی ہولڈ کرنے. یہ تو ایک بات ہو گئی. بجٹ میں کوئی ایسی ایلوکیشن یا بجٹ میں اس طرف توجہ نہیں ہے. واٹ ون ریئلی ہوپس از جو آپ نے سیکنڈ بات کی ہے, پاکستان کے پاس پن بجلی, پاکستان کے پاس سولر, اور سولر کو اب کس طرح رات کو ہم نے جسے کہتے ہیں نا بیٹریز یوز کر کے رات کو بھی یوز کرنا ہے, اور پورا سندھ کا جو ہمارے ونڈ کوریڈورس ہیں, اور پھر اس سب کو ونڈ کے ساتھ کیسے ہم نے ٹائی اپ کرنا ہے تاکہ پاکستان کا جو فیوچر ہے وہ اس پہ جائے, اور کیسے ہم نے جو لوکل کول ہے اس کو یوز کرنا ہے. یہ سب کام بالکل ہونے چاہیے. 5 سال میں بجلی کا لینڈسکیپ بدل دینا چاہیے, اور اگلے 15 سال جو نیکسٹ جنریشن ہے وین وی ہینڈ اوور ٹو دیم, تو ہمیں ایک ایسا بجلی کا نظام دے کے جانا چاہیے جو پاکستان کی گیس, پاکستان کے تھر کول کے ریزروز, پاکستان کی پن بجلی کی کیپیبلٹی, پاکستان کی سورج, پاکستان کی ونڈ کوریڈورز پہ ڈپینڈنٹ ہو. اس میں کوئی 2 آرا نہیں ہو سکتی. کیا ہم یہ کر سکتے ہیں؟ دیکھیے مطلب IPPs کو 17% پہ ڈالر ریٹرن بھی ہم نے دیا ہے. I mean these are policies which have hurt. So پالیسی سازی میں جتنے بھی سخم ہیں ان کو دور کرنے چاہیے, اور پھر پورے انرجی سیکٹر کی تنظیمیں نہ ہو. یہ تو ہم بالکل بات سیکھ گئے ہیں. دوسری بات یہ ایک بہت اچھا موقع ہے پاکستان کے لیے مڈل ایسٹ کانفلکٹ سے اور ایران کے کھلنے سے کہ آپ جو فائدہ اٹھا سکتے ہیں. پاکستان ہیز مور پازیٹیوز آن دس دین دا نیگیٹو. دیٹس ایکچولی ٹرو بیکاز ثالث آپ ہیں, میڈیٹر آپ ہیں, دنیا میں آپ کا وقار بلند ہوا ہے. بجٹ جو ہے اس پہ کسی وقت ڈیٹیل ڈسکشن کر لیں گے. آئی تھنک اٹس ان دا رائٹ ڈائریکشن, بٹ کیا اس میں وہ ڈیپتھ ہے ٹو میک دا چینجز وی آر سیئنگ؟ آئی تھنک اس پہ بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. اچھا خاقان نجیب صاحب, اس طرح کہ آپ نے کہا کہ پاکستان میڈیٹر بھی رہا ہے تو پاکستان بہت ساری چیزوں سے فائدہ بھی اٹھا سکتا ہے. جاننا ہی چاہیں گے وہ کون کون سے سیکٹرز ہیں اس وقت جس سے پاکستان فائدہ اٹھا سکتا ہے, خاص کر ایران سے, اگر اس پر سے سینکشنز ہٹ جاتی ہیں؟ ایران پاکستان کی جو انگیجمنٹ ہے اب بہت ڈیپر ہونی چاہیے. $2 بلین کی جو ٹریڈ ہے اس کو آپ کو $5 بلین پہ لے کے جانے کی جو باتیں ہو رہی تھیں, اب آپ اس کو واقعی ہی عملی جامہ پہنا سکتے ہیں. ہم ان سے پیٹرولیم امپورٹ کر سکتے ہیں, بجلی لے سکتے ہیں, اور جو اپنی انرجی کی پرابلمز ہیں وہاں سے ہیلپ لے سکتے ہیں.
राइस एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स की एक्सपोर्ट की जा सकती है, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स की जा सकती है, फार्मा की जा सकती है. लेट्स जस्ट स्टिक टू दिस, राइट. हम बहुत फिर जैसे कहते हैं ना थिन हो जाते हैं. आई थिंक दीज आर द सेक्टर्स विच वी शुड. फिर जो असल बात है कि हम बियॉन्ड वहां से कार कंट्रीज कैसे जा सकते हैं, दैट्स अनदर थिंग टू थिंक. आईपी पाइपलाइन आई थिंक इज पाकिस्तान फ्यूचर. वी कैन डू इट नाउ बिकॉज जो सैंक्शनड ईरान है, इट्स नो मोर प्रोबेबली गोइंग टू बी द सैंक्शनड इन आर ईरान. और जैसे ही सैंक्शंस लोअर होती हैं और पाकिस्तान को इस चीज की इजाजत मिलती है, सो स्ट्रेटेजिक अपॉर्चुनिटी ये है कि ये जो हमारा एक कॉरिडोर जो सिक्योरिटी फ्रंटियर बना हुआ है बलोचिस्तान का, उसको हम एक जियो इकोनॉमिक कॉरिडोर कैसे तब्दील कर सकते हैं. पाकिस्तान, ईरान, द गल्फ एंड द सेंट्रल एशिया, दिस इज द रियल ब्रेक थ्रू. बट मैम असल बात यह है कि ये सब काम तब तक नहीं होगा जब तक हम अपने घर को ठीक नहीं करेंगे. दुनिया को कुछ बेचने को होगा तो बेचेंगे ना. पाकिस्तान अगर एनर्जी पे कंपेटिटिव होगा तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन नीचे आएगी. अगर डीरेगुलेशन होगा तो नई इन्वेस्टमेंट आएगी. पाकिस्तान जहां पे खड़ा हुआ है, इन्वेस्टमेंट कई दिहाइयों की लोएस्ट सतह पर है. जब तक इन चीजों को ठीक नहीं करेंगे तो अपॉर्चुनिटीज तो हमें बारहा आती रही हैं. दिस इज नॉट द फर्स्ट जियो स्ट्रेटेजिक अपॉर्चुनिटी दैट हैज कम आवर वे. इट्स अ बिग वन और कॉन्स्टलेशन बहुत अच्छी है. नाउ लेट्स गेट इट राइट. आई होप कि हम ये सारे काम जो है ट्रेड को अनलॉक कर पाएंगे, एनर्जी कोऑपरेशन को, कनेक्टिविटी को, और एक न्यू रीजनल ग्रोथ कॉरिडोर बनाएंगे. बिल्कुल खाकान साहब, आप वजह फरमा रहे हैं कि मतलब आप कर तो लेंगे चीजें, लेकिन उसको आगे से यूटिलाइज किस तरह से करना है, उसकी एक बहुत बड़ी एग्जांपल ये पाइपलाइन की है जिसकी आप बात कर रहे हैं, गैस पाइपलाइन की. अगर हम ले लेते हैं लेकिन उसकी आगे यूटिलाइजेशन कैसे है, हम सनतों को कितना दे रहे हैं, दीगर चीजों को कितना दे रहे हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है. एब्सोल्युटली जी. और कौन सी सनतें जो हैं वो आगे चलनी हैं. हम अभी भी एक कंज्यूमरिज्म की सनतों को चला रहे हैं जहां से बाहर से लोग आते हैं, पाकिस्तान में चीजें बेच के चले जाते हैं और डिविडेंड उसका डॉलरों में वापस ले जाते हैं. दिस इज नॉट व्हाट पाकिस्तान वांट्स, राइट. पाकिस्तान वांट्स टू बी लाइक वियतनाम, जहां एक सैमसंग कंपनी को 70, 72, 80 डॉलर अरब डॉलर की वो एक्सपोर्ट करता है. यू नो, वी वांट टू राइट अ डिफरेंट स्टोरी. So I think that story a good policy will write. I hope के बजट में भी डेप्थ और क्रिएट की जा सकती है. Exactly. फिर वही बात आ गई कि मार्का हक भी हमने अचीव कर लिया है, मार्का अमन भी हमने अचीव कर लिया सक्सेसफुली. अब मार्का मईशत रह गए, इंशाल्लाह वो भी हमारे वाले दिनों में इन द ईयर्स टू कम अचीव कर लेंगे. थैंक यू वेरी मच. डॉक्टर खाकान नजीब साहब हमारे साथ मौजूद थे और बड़ा इन डेप्थ एनालिसिस देते हैं, टेक्निकली हमें बहुत सी चीजें समझाते हुए जब भी आते हैं. मूविंग फॉरवर्ड जनाब, मेरे पास एक खबर है और वो ये है कि पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन तरमीमी बिल 2026 इन दिनों बहस का मरकज बना हुआ है. सोशल मीडिया हो या फिर नॉर्मल अवामी हल्के हो, वहां पर एक डिबेट छिड़ी हुई है इस हवाले से. अब बिल के तहत पीटीए टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर, फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क, 5G सर्विसेज, मोबाइल टावर्स और दीगर मवासलाती तंसीबात कहीं भी कर सकेगा. यानी अगर कोई घर का मालिक, दुकानदार, जमींदार, किरायादार या फिर कोई इदारा टेलीकॉम कंपनियों को फाइबर बिछाने, मोबाइल टावर लगाने या दीगर मवासलाती तंसीबात नस्ब करने से रोकता है तो उस पर 5 करोड़ रुपए तक जुर्माना होगा. मतलब कुछ भी, मतलब आप जबरदस्ती करेंगे. मतलब मैं तो 5 करोड़ का जुर्माना. इस कानून से आम शहरियों की जायदाद के हुकूक मुतासर हो सकते हैं. मतलब मैं अभी तक ये समझ पाया हूँ आमना कि अगर कोई मेरे घर के सामने से कोई खुदाई करता है, कहते हैं फाइबर ऑप्टिक यहाँ बिछा रही हूँ, मैं कहता हूँ मैं नहीं बिछाने दूंगा आप लोगों को, आप मेरा गार्डन तबाह कर रहे हो या मेरा लॉन तबाह कर रहे हो, तो कहेंगे नहीं, आप पे 5 करोड़ का जुर्माना हो जाएगा, हम नहीं रोक सकते. यही बात है. एग्जैक्टली. और जो मोबाइल टावर्स होते हैं उनकी तंसीब एक बड़ा मुश्किल और बड़ा मरहला होता है. आप किसी को भी कहीं पर भी टावर की तंसीब करने की इजाजत कैसे दे सकते हैं, और वो भी लोगों के घरों की छतों के ऊपर, लोगों के प्लॉट्स पर, प्रॉपर्टी. एग्जैक्टली. अब जबकि कुछ तहकीक भी आ रही है इस हवाले से कि मोबाइल टावर्स जो होते हैं वो आपकी सेहत के लिए थोड़े से डेंजरस भी होते हैं. कुछ ये भी एक छोटा सा नुक्ता है जिस पर गौर करना चाहिए. इन हेल्थ क्राइसिस को भी मद्देनजर रखना चाहिए. ऐसा नहीं हो सकता कि आप किसी के ऊपर चढ़ जाएं और उस पर जबरदस्ती करें, ऐसा नहीं है पॉसिबल. और यही एक जो बहस है हम देख रहे हैं सोशल मीडिया पर है, और यहाँ पर कोई भी मैं देख रही हूँ कि डिवीजन नहीं है. अगर आप सोशल मीडिया देखें तो लोगों का सिर्फ यही कहना है कि ये क्या जबरदस्ती है. शहरी ये कह रहे हैं कि हमारी जायदाद के हुकूक मुतासर हो सकते हैं इस चीज से. लोगों को अपनी मर्जी के खिलाफ अपनी जमीन या इमारतों पर तंसीबात लगाने पर दबाव का
سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. سینیٹر پلوشا خان صاحبہ ہیں, ان کی سربراہی میں ہونے والے اس اجلاس میں سینیٹر افنان اللہ, سینیٹر سعدیہ عباسی اور دیگر اراکین موجود تھے. انہوں نے بل پر گہرے سوالات اٹھائے. تو ہمارے ساتھ سینیٹر افنان اللہ صاحب موجود ہیں جو کہ اس میٹنگ میں بھی موجود تھے, ان سے بات کر لیں گے. بہت شکریہ سینیٹر افنان اللہ صاحب, آپ اس اجلاس میں بھی موجود تھے جہاں پر اس بل کے اوپر کافی گہرے سوالات اٹھائے گئے. قومی اسمبلی کے 342 ارکان نے تو اس بل پر ایک نظر نہیں ڈالی. آپ کی نظر کیسے پڑ گئی اس بل کے اوپر اور آپ کو کیا پیچیدگیاں نظر آئیں اس بل میں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں معاملہ کچھ اس طرح ہوا کہ یہ بل جو ہے وہ سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی ہے آئی ٹی اینڈ ٹیلی کام کی, ادھر یہ بل ریفر ہوا اور اس کا میں ممبر ہوں. تو پھر وہاں پہ اس کے اوپر ایک بحث ہونی تھی, تو وہ میں پھر بل وغیرہ دیکھ لیتا ہوں پہلے, اور میں نے دیکھا اس کو. پھر ادھر جا کے جب ہم نے سوالات وغیرہ کیے تو اس سے پھر جو بات نکلی اس کے اندر کچھ ایشوز تھے جو پھر ادھر ہائی لائٹ ہو گئے, جیسا کہ آپ کو معلوم ہی ہوگا. فنڈامنٹل رائٹ سے ریلیٹڈ کچھ معاملات تھے, کچھ فائن کے ایشوز تھے, کچھ جو لیجسلیشن جو ہوئی ہوئی تھی اوور آل اس کی جو ڈرافٹنگ کی کوالٹی تھی اس کے ایشوز تھے, اس طرح کے اور بھی ایشوز تھے. تو وہ پھر جب ہم نے بات چیت شروع کی ادھر ہوئی تو پھر اس کے بعد یہ ایشوز جو ہے وہ سامنے نکل کے آئے. افنان اللہ صاحب, چونکہ آپ اس کمیٹی میں بیٹھے بھی ہوئے تھے, آپ کی نظر بھی پڑی اس بل پر, تو آپ نے کن تحفظات کا اظہار کیا تھا؟ دیکھیں جو حکومت کی جو اس کے اوپر وہ ہے نیت ہے وہ ٹھیک ہے. حکومت یہ چاہتی ہے کہ وہ ملک میں فائبرائزیشن کرے, اور فائبرائزیشن کے اندر جو سب سے بڑا ہرڈل ہے وہ رائٹ آف وے کا ہے, کیونکہ آپ جہاں بھی تار ڈالنے جاتے ہیں وہ آپ کو روک دیتے ہیں. کبھی کوئی پرائیویٹ پراپرٹی پہ روک لیتا ہے, پبلک پراپرٹی پہ روک لیتا ہے, کوئی ادارہ روک لیتا ہے, کوئی کہیں بہت سارے مسائل ہیں رائٹ آف وے کے. تو گورنمنٹ کا جو آبجیکٹو تھا کہ ہم اپنا فائبرائزیشن کا ٹارگٹ اچیو نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارے پاس ایسا کوئی سپورٹنگ قانون نہیں ہے جو ہمیں یہ الاؤ کرے کہ ہم یہ کر سکیں, اس کو سامنے رکھ اس پرابلم کو سالو کرنے کے لیے یہ قانون جو ہے وہ لایا گیا تھا. مگر جب ظاہر ہم نے اس کی کچھ شکیں اسٹڈی کی تو یہ ٹھیک طرح سے مطلب کہ یہ اس آبجیکٹو کو پورا نہیں کر رہا جو جس کے لیے لایا گیا ہے, بلکہ اس کی وجہ سے اور مسائل پیدا ہو سکتے تھے. تو اس لیے پھر ہم نے اس کے اوپر جو ادھر بحث ہوئی اور یہ ایشوز کو میں نے ہائی لائٹ کیا. تو پھر اب ہم نے یہ کیا ہے کہ اس کی ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کر دیا ہے آج ہی, اور اب اس کو مزید ہم 1-2 مہینے اس کو ہم ریویو کریں گے بل کو, اور اس کے بعد پھر اس کو. تو افنان صاحب ویسے بل میں تو یہ کہا گیا ہے کہ یہ بل صرف ڈیجیٹل ترقی اور 5G کے فروغ کے لیے ہے, تو پھر آپ کو اس میں میجرلی پرائمریلی اس میں شہری حقوق کے لیے کیا خطرہ نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں اس کے اندر ایک شکر کیا 27A یہ کہتی ہے کہ اگر حکومت کو یا پاکستان ٹیلی کام اتھارٹی کو جو نامنیٹ کرے جن ایجنسیز کو یا کمپنیز کو یا جو بھی لائسنس ہولڈرز ہیں ان کو یہ الاؤ کرے کہ آپ نے فائبر ڈالنی ہے, تو پھر وہ ایجنسی جا کے جب فائبر لے کریں گی تو ان کو آپ روک نہیں سکتے, چاہے وہ پرائیویٹ پراپرٹی سے گزر جائیں چاہے وہ پبلک. اچھا فائبر کی حد تک بھی شاید معاملہ اتنا مسئلہ نہ کرتا. اس 27A میں یہ بھی انہوں نے لکھ دیا کہ اگر آپ نے کھمبے لگانے ہو تو وہ بھی لگا سکتے ہیں, کوئی آئی ٹی اکوپمنٹ لگا سکتے ہیں, آئی ٹی انفراسٹرکچر لگا سکتے ہیں. اب وہ جو رائٹ آف وے کا جو میں نے ابھی آپ کو پہلے بتایا ایشو وہ صرف فائبر کا ہے, اس کا تعلق ان چیزوں باقی چیزوں سے نہیں ہے. تو یہ ایک مین ایشو تھا جس کو ہم نے ہائی لائٹ کیا کہ بھئی اگر آپ نے فائبر ڈالنا ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ یہ اس میں ابھی ہم یہ پروپوز کر رہے ہیں چینجز. ویسے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ 2 فٹ نیچے زمین سے, اور اس میں کنڈیوٹ کا سرکمفیرنس کیا ہوگا وہ, اور جو فائبر اس کا سرکمفیرنس کیا ہوگا وہ, اس کو آپ اسپیسیفائی کر دیں اور اسپیسیفک رکھیں قانون کو اس چیز پہ جس پرابلم کو آپ سالو کر رہے ہیں. تو وہ اس کے اوپر ابھی ہم کام کر رہے ہیں, انشاءاللہ اس کو ہم فکس کر لیں گے. اچھا پھر اس کا ایشو یہ آیا دوسرا کہ اس میں شیک ہے 27B یہ کہتی ہے کہ جی اپروپریٹ گورنمنٹ, ورڈ یوز ہوا اپروپریٹ گورنمنٹ کا. اب اپروپریٹ گورنمنٹ کین بی اینی ون, اور وہ دے کین لیوی فائن اگر کوئی شہری جو ہے ان کو اپنی پراپرٹی پہ الاؤ نہیں کرتا یا ان کو یہ اجازت نہیں دیتا کہ ادھر سے لے کے جائیں فائبر, تو یا کوئی اور آئی ٹی انفراسٹرکچر, تو وہ پھر اپروپریٹ گورنمنٹ جو ہے وہ اس کو فائن کر سکتے ہیں. اب اپروپریٹ گورنمنٹ کین مین اینی تھنگ, مطلب کمشنر, ڈپٹی کمشنر, چیف کمشنر, اسسٹنٹ کمشنر, نمبردار, پٹواری, تحصیلدار, مطلب تو وہ اس کے اندر کچھ اس طرح کی چیزیں تھیں. اور ظاہر ہے آئین کے جو فنڈامنٹل رائٹس جو آئین بتاتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ پرائیویٹ پراپرٹی کو نہیں چھیڑ سکتے. یہ ہمارا آئین بھی بتاتا ہے, اور دنیا کے اگر آپ آئین اسٹڈی کریں تو جو فنڈامنٹل رول ہے کسی بھی اسٹیٹ کا وہ یہ ون آف دا فنڈامنٹل رول یہ ہے کہ پروٹیکشن آف پرائیویٹ پراپرٹی.
تو وہ اس کو چھیڑنا میرا خیال ہے کہ اس میں بھی بڑا پرابلم تھا، کیونکہ آپ کوئی بھی قانون آئین سے متصادم نہیں لا سکتے. تو یہ ایشوز تھے جو پھر ادھر ڈسکس. بالکل افنان صاحب، جس طرح کہ آپ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ آپ کی پرائیویٹ پراپرٹی کو نہیں اس طرح سے چھیڑ سکتا، تو کیا جو یہ 5 کروڑ روپے جرمانہ عائد کرنے والی شک ہے یہ عام شہریوں پر بھی عائد ہوگی، کیونکہ عام شہری تو اتنا افورڈ نہیں کر سکتا، یا پھر یہ صرف کچھ محکموں پر یا جو بڑے ادارے ہیں ان پر لاگو ہوگی؟ نہیں، یہ اس قانون، یہ بھی قانون ہوا نہیں ہے کیونکہ ذرا ہم نے ابھی اس کے اوپر کام چلے گا. اس قانون کی روح سے تو 5 کروڑ روپے آپ شہری پہ بھی کر سکتے تھے، کسی کمپنی پہ بھی کر سکتے تھے، کسی پہ بھی کر سکتے تھے، جس کا اگر آپ یہ کہیں کہ مجھے رائٹ آف وے چاہیے اور جو آپ کو روکے گا اس کو آپ 5 کروڑ اپ ٹو 5 کروڑ روپیز آپ فائن کر سکتے تھے اس قانون کے روح سے، جو بھی کمپلیٹ نہیں ہوا اب اس پہ کام. اگر افنان صاحب، اگر کسی تنصیب سے کسی عمارت یا کاروبار، زمین، گھر، کسی چیز کو، کسی کے احاطے کو، پرائیویٹ پراپرٹی کو نقصان پہنچے تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ نہیں دیکھیں، ظاہر ہے ذمہ داری انہی لوگوں کی ہوگی جو اس کو ڈپلوائے کریں گے. میں نے پہلے کہہ دیا کہ پرائیویٹ پراپرٹی جو ہے اس کو چھیڑنا آئین بالکل الاؤڈ، بلکہ دنیا کے آئین جو ہے ان میں بھی آپ دیکھ لیں تو ان میں بھی الاؤڈ نہیں ہے. تو جو بھی کوئی ایجنسی ڈپلوائے کرے گی فائبر، اس کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ اسی حالت میں واپس چھوڑ کے جائے جس حالت میں اس کو وہ جگہ ملی تھی. یہ ہمارا پلان ہے اس کے اندر. اچھا، تو افنان اللہ صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں، چونکہ آپ اس کمیٹی میں بھی بیٹھے ہیں، اگر یہ بل اتنا امپورٹنٹ ہے تو وہ کون کون سی ترامیم ہیں جن کو کرنا بہت ضروری ہے، امپورٹنٹ ہے؟ میرا خیال ہے کہ نمبر 1 جو ہے اس کا اسکوپ لمٹ کیا جائے، ایگزیکٹلی ڈیفائن کیا جائے کہ فائبر کیا ہے، فائبر آپٹک کیا ہے، کنڈوئٹ کیا ہے. یہ 3 چیزیں مین ہیں اس کے اندر، جو جتنی میری اس پہ میں نے ریسرچ کی ہے. ان کی سرکمفیرنس کتنی ہے، اور وہ ایگزیکٹلی 27A میں وہ لکھ دیں، اور 27B میں پروپوز کر رہا ہوں، یہ ذرا اس پہ بحث ہوگی کہ ہم ٹریبونل کو دے دیں، ایک جج رکھ لیں ٹریبونل، اور ڈائریکٹلی اپیل ٹو دا سپریم کورٹ. یہ پہلے بھی ہم کر چکے ہیں. تو اس سے یہ ہوگا کہ وہ ٹریبونل ول ڈیسائیڈ دین اینڈ دیئر. اگر وہ جج ہوگا کوئی، تو وہ اگر کوئی غلط کام کر رہا ہوگا، شہری تنگ کر رہا ہوگا، تو پھر اس کے خلاف فیصلہ ہو جائے گا. اگر کوئی ایجنسی غلط کام کر رہی ہو تو اس کے خلاف فیصلہ ہو جائے گا، اور ایک اپیل ہوگی اس کے اندر. یہ ہم ابھی اس کے اوپر پروپوز کر رہے ہیں. رائٹ، تھینک یو ویری مچ. سینیٹر افنان اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. دیکھتے ہیں اب اس بل کے اندر کیا ترامیم ہو سکتی ہیں، کس کس شک میں ترمیم کی جائے گی. جو بھی ہوگا ول کیپ فالوئنگ اٹ اینڈ ول لیٹ یو نو کہ اب اس بل کی کیا حتمی شکل بنتی ہے. بالکل سائم، لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز، جو اچھی چیز میں نے یہ دیکھی، اگر حکومتی ارکان بھی اس بل کی مخالفت کر رہے ہیں، حکومت میں بیٹھے ہوئے بھی، تو یہ بڑی ایک پازیٹیو چیز ہے کہ آپ عوام کو مد نظر رکھتے ہوئے بل پاس کریں، ان کے حقوق کو مد نظر رکھتے ہوئے بل پاس کریں. تھینکس ٹو سینیٹر افنان اللہ صاحب کی نظر پڑ گئی. بالکل، ورنہ اس طرح کے بل پاس ہو جاتے ہیں، آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا، اور عوام پتہ چل رہا ہوتا ہے جب ان کے گھروں کے سامنے کھدائیاں ہو رہی ہوتی ہیں، جب وہاں پہ امپلانٹیشن ہو رہی ہوتی ہے، تب ان کو جا کے پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ بھی یہ ہونے جا رہا ہے، اور اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ یہ بل پاس ہو چکا ہے. بٹ جناب، ناؤ اٹس ٹائم فار فیفا راؤنڈ اپ. تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم باخبر سویرا میں آپ سے بات کر رہے ہوں اور ہم آپ کو فیفا اپڈیٹ نہ دیں؟ فیفا فیور از آل اوور دا ورلڈ. فیفا ورلڈ کپ میں اب کیا ہو رہا ہے کہ جناب میکسیکو نے جنوبی کوریا کو 0 کے مقابلے میں 1 گول سے ہرا دیا ہے، اور میچ کا واحد گول دوسرے ہاف میں لوئس رومو نے کیا، اور میزبان میکسیکو ناک آؤٹ پہ پہنچنے والی پہلی ٹیم بن گئی ہے. اچھا سائم، اور اس سے پہلے بھی ایک میچ کھیلا گیا تھا کینیڈا اور قطر کے درمیان، تو قطر کی جانب سے ایز یوزول جو ان کی جانب سے پرفارمنس دی جاتی ہے وہی تھی کہ گولوں کی برسات کر دی، اور کینیڈا نے 6-0 سے فتح سمیٹی. سوری، مجھے پتا ہے، میرا بھی PTSD ٹریگر ہو گیا تھا یہ گولوں سے، کیونکہ یہ وہ والے گولے نہیں ہیں، یہ گولز ہیں. گولز کی برسات ہوئی ہے جناب، گولوں کی برسات، وہ والے گولوں کی برسات نہیں ہوئی. موونگ فارورڈ آپ کو بتا رہے ہیں سوئٹزرلینڈ اور بوسنیا میں کیا ہوا. سوئٹزرلینڈ نے بوسنیا کو 1 کے مقابلے میں 4 گول سے شکست دی. کھیل کے 5 گول دوسرے ہاف میں سکور کیے گئے. دوسرے ہاف میں نے دیکھا بڑا سنسنی خیز ہو رہا تھا فیفا میں، کیونکہ وہ لاسٹ آپ کے پاس ایک چانس ہوتا ہے. بوسنیا کے ایک کھلاڑی کو فاؤل پر ریڈ کارڈ بھی دکھا کر میچ سے باہر کر دیا گیا. اب ایونٹ میں جنوبی افریقہ اور چیکیا کا میچ 1-1 گول سے برابر ہے فی الحال، جبکہ ٹیم نے 6 منٹ میں گول کر کے برتری بنائی، لیکن 83 منٹ میں افریقی ٹیم نے پینلٹی پر گول داغ کر مقابلہ برابر کر دیا. بالکل، اور یہ فیفا ورلڈ کپ کے سنسنی خیز مقابلے ہی ہیں، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ سائم اس دفعہ فیفا ورلڈ کپ میں زیادہ تر جو میچز ہیں
وہ برابر رہے ہیں, وہ ڈرا ہوئے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ اس سے کیا فرق پڑے گا آنے والی ادر ڈے. ہم رپورٹ کر رہے تھے ایک ہی دن میں جتنے میچز ہوئے 4 کے 4 میچز غالباً جو تھے وہ ٹائی ہو گئے. اور ویسے اگر میں آپ سے پوچھوں کہ آپ کا فیوریٹ کھلاڑی کون ہے, میسی اور رونالڈو میں سے اگر میں آپ کو کہوں کہ آپ کے پاس ایک آپشن ہے چوز کرنے کی, بالکل میسی. بھائی یہاں پر اب جو رونالڈو فینز ہیں وہ آمنہ کے ساتھ خود ہی ڈیل کر لیجئے گا, ان کے فیوریٹ کھلاڑی میسی ہیں. لیکن سائم اب ہم نے دیکھا ہے کہ کھلاڑیوں سے زیادہ نو ڈاؤٹ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ فٹ بال دونوں کا آخری تھی ورلڈ کپ. ایگزیکٹلی, یہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے کیونکہ فٹ بالرز کا جو ٹینیور ہوتا ہے وہ بہت چھوٹا ہوتا ہے, لیکن پھر بھی میسی اور رونالڈو نے بہت کھیلا ہے کیونکہ ہم نے دیکھا کہ وقتاً فوقتاً جو لیگز ہیں ان میں اضافہ ہوتا گیا. اور لاسٹ ورلڈ کپ ہے اور ہم, میں بتا رہا ہوں, ہم تو بچپن سے ہی دیکھ رہے ہیں میسی رونالڈو کو کھیلتے ہوئے. رونالڈو تھوڑا سا ذرا جو ہے نا, رونالڈو کی تھوڑی ذرا پرفارمنس جو ہے وہ ڈگمگا رہی ہے. مین وائل ہمیشہ سے یہ دیکھا گیا ہے کہ جو میسی ہے وہ گول کر کے اپنی ٹیم کو جتاتے ہیں, جبکہ جو رونالڈو ہیں وہ ہمیشہ پینلٹی پہ سب سے زیادہ اچھا کھیلتے ہیں. رونالڈو جو ہے وہ پینلٹی ککس سے ہی اپنی ٹیم کو ہمیشہ جتواتے ہیں, لیکن جو میسی ہیں وہ باقاعدہ گول کر کے اپنی ٹیم کو جتواتے ہیں. اور زیادہ تر میسی کے گولز ہوتے ہیں, اس لیے ان کو ذرا سا اس لیے آپ کے فیوریٹ ہے میسی. بس ٹھیک ہے, ہم سمجھ گئے ہیں. لیکن ٹیم کون سی فیوریٹ ہے آپ کی؟ ٹیم میری فیوریٹ, آئی گو ٹو بی آنیسٹ, آئی لو میسی اینڈ آئی گو ود the team that Messi is playing with. But having said all of that, آپ کو بتاتے ہیں فیفا میں, کیونکہ سنس ورلڈ کپ ہے, ایک گلوبل سپورٹ چل رہی ہے, بڑے ہمیں وہاں پہ دلچسپ اور ایموشنل مناظر بھی کبھی کبھی سٹوریز بھی ایسی نکلتی ہیں. ہوا کیا کہ فیفا ورلڈ کپ میں افریقی ملک کیپ وردی کے گول کیپر نے اسپین کے خلاف 7 یقینی گول بچا کر دنیا کو حیران کیا تھا. اچھا, وہ تو ان کی پرفارمنس تھی. اب اس پرفارمنس کی وجہ سے کیپ وردی اور اسپین کا میچ برابر رہا تھا, اور 40 سال کی عمر میں جو ایک نوجوان کھلاڑی تھے ووزنہا, وہ مثال بن کر سامنے. اب اس میچ کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ وہ اپنی والدہ کی موجودگی میں ایسی پرفارمنس دکھانا چاہتے تھے, لیکن اب ہوا کیا کہ امریکی ویزا فیس اتنی زیادہ تھی کہ ان کی والدہ انفارچونیٹلی میچ میں نہیں آ سکتی تھیں. تو اب جناب کیا ہوا ہے کہ امریکہ نے گول کیپر کی والدہ کی ویزا فیس معاف کر دی ہے, اور ایک جو وہ ہیں, ان کی جو والدہ ہیں, وہ ماں اتوار کو اپنے بیٹے کا اگلا میچ دیکھنے میامی اسٹیڈیم میں موجود ہوں گی. کیا زبردست بات ہے. ویسے ان کی کچھ ہائی لائٹس دکھاتے ہیں آپ کو, کچھ زبردست پرفارمنس کی ذرا ملاحظہ کیجیے گا. تو جناب فیفا ورلڈ کپ کی بات تو ہو گئی, یہ وہی میڈ ان پاکستان فٹ بال ہے جو یہاں پر کھیلا جا رہا ہے. We love Messi, we love Argentina and we love whichever club Messi is playing from. یہ میں بات کلیئر کر دوں. We're supporting Messi. ہم یہاں پڑیں گے چھوٹی سی بریک, حاضر ہوں گے بریک کے بعد. Stay there with us. تو جناب ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا. باخبر سویرا ہو, صبح سویرے ہو, موسم کی بات نہ ہو, یہ کیسے ہو سکتا ہے سائم؟ ویسے تو بہت شدید گرمی پڑ رہی ہے, حبس کسی کیفیت ہے کراچی میں, لیکن اگر ہم لاہور کی بات کریں نا تو لاہور میں ایک چیز بڑی اچھی ہے. گرمی ہوتی ہے, گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتا ہے, کچھ ہی دنوں بعد بارش ہو جاتی ہے, موسم خوشگوار ہو جاتا ہے, لوگوں کے چہرے کھل اٹھتے ہیں, لوگ پھر اس چیز کو انجوائے کرنے میں باہر نکلتے ہیں. وہاں پہ سب سے اچھی چیز جو یہ ہے پنجاب میں, لوگ فوراً نکلتے ہیں باہر بالکل, اور وہاں پہ موسم کو انجوائے کرتے ہیں. گزشتہ رات بھی بارش ہوئی ہے جی لاہور میں اور گرد و نواح میں. بارش تو بارش سے پہلے چلتی ہے آندھی, کیونکہ ہمارا تعلق آپ کا بھی لاہور سے, میرا بھی لاہور سے, تو خبریں وہاں سے یہی آتی ہیں کہ پہلے چلتی ہے تیز آندھی, ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں, چٹپٹ آندھی چلتی ہے, چٹپٹ بارش ہو جاتی ہے. اوہ, اور پھر کیا خوبصورت لاہور کی سڑکیں, خاص طور پہ اگر آپ گلبرگ میں ڈرائیو کر رہے ہیں, یا پھر آپ نے گاڑی چڑھا لی ہے رنگ روڈ پہ اور آپ نکل گئے فیز 6, یا پھر اگر آپ رایا چلے گئے, تو اس پہ لاہور میں پھر یہی چل رہا ہوتا ہے. ایوری بڈی از کروزنگ, ہیونگ ٹی, کافیز, اور سڑکوں پہ ہوتے ہیں سارے. اچھا جی, آندھی ہوئی, آندھی کے ساتھ پھر بارش ہوئی, بارش کے بعد پھر بارش ہوتی ہی گئی, اور بارش جو تھی نا وہ اچھی خاصی ہو رہی ہے. اور یہ لاہور کے علاوہ پنجاب کے مختلف علاقوں میں بھی پچھلے 2-3 دنوں سے گرمی کا زور ٹوٹا ہے, اور وہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ موسلادھار بارش بھی ہو رہی ہے. لیکن یہ آپ کو سڑکیں یہاں پہ دیکھیں کتنی صاف نظر آ رہی ہیں. لیکن صاحب ہم یہاں پہ نا اپنے جو ناظرین ہیں ان کو یہ بھی بتاتے چلے کہ یہ ابھی مانسون سے پہلے کی جو بارشیں ہوتی ہیں یہ وہ بارشیں
बारिशें हैं। अभी आप सोचें कि अभी मानसून आने वाला है तो मानसून में क्या सूरत हाल होगी, और हम उम्मीद करते हैं कि जो हमारे इदारे हैं वो इस चीज़ के लिए प्रिपेयर्ड होंगे, वो इस चीज़ के लिए तैयार होंगे कि किस तरह से उन्होंने इस मौसमियाती तब्दीली से निमटना है, नबरदाजमा होना है। क्योंकि हम हमेशा देखते हैं साइम कि जब बारिशें बहुत ज़्यादा हो जाती हैं तो सैलाब किसी ऑब्वियस सी बात है, लेकिन सैलाब किसी सूरत हाल जो पैदा होती है वो कंट्रोल करना हमारे लिए बड़ी मुश्किल हो जाती है। पिछले साल जो हमने कैटास्ट्रोफिक क्लाइमेटिक चेंजेस देखे और उनके जो असरात हमने भुगते, हमारी फसलें तबाह, हमारी ज़रई ज़मीनें तबाह, हमारे मवेशी बह गए, उसके बाद अब देखना ये कि इस साल हम कितना प्रिपेयर्ड है। जो बात अभी आमना अभी आपने की, ये प्री मॉनसून, उसके बाद फिर एक्सटेंडेड मॉनसून, उसके बाद फिर पोस्ट मॉनसून, ये सब फैक्टर से हम नबर्द आजमा है। और पिछले साल हमने एक्सपीरियंस कर लिया, हमने क्लाउड बर्स्ट भी देख लिया, हमने ग्लॉफ भी देख लिया, अनप्रेसिडेंटेड रेनफॉल भी देख लिया। पहले यही बात की जा रही थी कि इन चीजों को कंट्रोल कैसे किया जाता है। ऑब्वियसली हम मौसम को कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन जो उसके होने वाले नुकसानात हैं उनको किसी तरह से कंट्रोल किया जा सकता है। तो ये जो क्लाउड बर्स्ट होता है, एकदम से पानी आता है, जब वो खुले मैदान में आता है तो वो अनकंट्रोलेबल होता है। अगर आप दरख्त लगाते हैं, प्लांटेशन करते हैं, ज्यादा पौधे और दरख्त होते हैं, तो उस जरखेज जमीन के अंदर इतनी कैपेसिटी होती है कि वो उसको जज्ब कर लेती है, उसको पानी को रोक लेती है। आप दरख्त लगाने की बात कर रहे हैं, हम तो ये तो पंजाब के इलाकों की बात कर रहे हैं जहां पर सैलाब आया और जरई जमीनें जो थी वो खराब हो गई और फसलें बह गई। केपी वाली साइड पे जब ये आते थे, रेले आते थे, गर्द आलूद रेले होते थे और वो आते थे और वो आके तबाही मचाते थे, तो हम देखते थे कि टिम्बर माफिया कितना सरगर्म था केपी के अंदर। जो टिम्बर, जो लकड़ियां नीचे छुपाई होती थी वो ऊपर आ जाती थी पानी की रेलों के साथ। और इसमें हमने बहुत से शोज किया, मुतअद्दिद दफा आला हुकाम को ये बात अलर्ट किया, उनको बताइए अलार्म सिचुएशन थी ये कि भाई टिम्बर जो है वो सी बेड्स में जो वो रखा जा रहा है, छुपाया जा रहा है रिवर बेड्स के अंदर, और उसका कुछ किया जाए। देखना ये है कि इस साल कितने प्रिपेयर्ड हैं हम और क्या होगा। बट जब हम बात कर रहे हैं अपने मुल्क की और हम बात करते हैं, हमारा मुल्क जो है खूबसूरत है, हमारे मुल्क के लिए हर रोज एक नई खुशखबरी आती है, चाहे वो अमन मुआहिदों के हवाले से हो, चाहे वो तरक्की के हवाले हो। बात हम करेंगे बाबा कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्होंने बरे सगीर के मुसलमानों के लिए एक आज़ाद वतन के हुसूल की जिद्दोजहद की। आज उन्हीं की वजह से हम ये सब समरात भुगत रहे हैं, समरात देख रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए अच्छी खबरें आ रही हैं। लेकिन आज उन्हीं की यादगार जो है वो अदम तवज्जुही का शिकार हुई हुई है। कराची एक्सपो सेंटर के बिल मुकाबिल नस्ब बानी पाकिस्तान के मुजस्मे की हालत इंतहाई खराब है। इस पर हमने एक रिपोर्ट तैयार की है, जरा आपको दिखाते हैं। ये है यादगारी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्होंने कौम को जिंदा रखने के लिए कई कुर्बानियां दी। लेकिन बहैसियत कौम आज ये सवाल पैदा होता है कि हम इनकी यादगार की देखभाल कर रहे हैं या नहीं। आइए चलकर देखते हैं। जिस शख्सियत ने इस कौम को आजादी की मंजिल तक पहुंचाया, आज उसी कायद का मुजस्मा बेबसी की तस्वीर बने खड़ा है। सियाह शेरवानी का रंग जगह जगह से उड़ चुका है, गर्दो गुबार ने चेहरे की रौनक मांद कर दी, जबकि परिंदों की गलाजत इस कौमी यादगार पर हमारी बेहिसी की गवाही दे रही है। हमें आजाद मुल्क दिलवाया, हमारे लिए बहुत लड़ाइयाँ की, सब कुछ किया, आज हम उनके लिए कुछ नहीं कर पा रहे। ये सिर्फ एक मुजस्मा नहीं बल्कि हमारी तारीख, शनाख्त और कौमी शऊर की अलामत है। पुरानों का काम है, देखें अगर इसको बनवाएंगे और ये सही तरह इसको मेंटेनेंस करेंगे तो मामला होंगे, वरना तो ये तो आप देखें ना पूरे कराची का हाल हुआ। सवाल ये नहीं कि मुजस्मे का रंग क्यों उतर गया, सवाल ये है कि इंतजामिया क्या कर रही है। कौम अपने मोहसिनों को भूल जाए तो फिर तारीख भी भुला देती है। आज यही सब बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की इस यादगार के साथ हो रहा है। कैमरामैन मोहम्मद जिशान के साथ इशरत खान, ARY न्यूज, कराची। तो जनाब ये सूरत हाल है कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मुजस्समे की। इसकी जिम्मेदारी किस इदारे पर आयद होती है, कौन है इसका जिम्मेदार और कौन है इसका जिम्मेदार कि इसको सही करेगा, इसकी मुरम्मत करवाएगा। तर्जुमान सिंध हुकूमत सैयदा तहसीन आबदी साहिबा हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया सैयदा तहसीन साहिबा वक्त देने के लिए। बताइएगा ये जो आपने रिपोर्ट अभी मुलाहिजा फरमाई, इसमें आपने देखा होगा कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का जो मुजस्समा है वो खस्ता हाली का शिकार है। किस इदारे पर इसकी जिम्मेदारी आयद होती है?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड गुड मॉर्निंग बोथ ऑफ यू. गुड मॉर्निंग. देखिए, अगर आप मुझसे इदारे की जिम्मेदारी पूछें तो ये जो जिस जगह पे ये मुजस्समा मौजूद है, आप पूछ नहीं तो बता रही हूँ क्योंकि अगला आपका आएगा कि जी आप ब्लेमिंग गेम करते हैं, लेकिन आपने जो सवाल किया है और बड़ा रेलिवेंट सवाल किया है. ये गुलशन टाउन लगता है जो कि हमारे जमात इस्लामी के भाइयों के पास है, वो पूरा टाउन. अगर उसके सामने आप देखें तो एक्सपो सेंटर है जो कि फेडरल के अंडर में आता है. यहाँ पे ओनरशिप का इशू है. जब मुझे ये रिपोर्ट आपकी क्योंकि रात में जब आपके प्रोड्यूसर ने मुझसे कांटेक्ट किया तो मैंने थोड़ी सी इसकी इन्वेस्टिगेशन की. तो जी ये जो या तो ना फेडरल इसको ओन करता है ना इसको टाउन ओन करता है. टाउन के साथ इशू थी. अच्छा, वहां पे आपको भी पता है कि यूनिवर्सिटी रोड का काम चल रहा है, यकीनन गर्दो गुबार उड़ता होगा. लेकिन जब इस मुजस्मे की बात आती है तो टाउन ओनरशिप नहीं लेता. लेकिन अगर वहाँ पे साइड रोड्स की कटिंग की बात आए कि जी डिगिंग करनी है तो टाउन फौरन कहता है जी हमारा टाउन है, ये ठेका हमें दिया जाए. लेकिन जहाँ कायद के मुजस्मे की बात आती है तो वहाँ पे कोई ओनरशिप नहीं है. लेकिन आपके तवज्जुह से जिस तरह ये बात रात मुझ तक पहुंची है, मैं यकीनन इससे मेयर साहब से, सीएम साहब से, अपने जितने मुताल्लिक़ इदारे में तमाम लोगों से ये शेयर करूंगी. क्योंकि अभी तो फिलहाल मैं रियलिटी पे बात करूंगी क्योंकि ऑलरेडी कंस्ट्रक्शन चल रही है. 31 को इंशाल्लाह एक साइड जो है वो खोल दिया जाएगा यूनिवर्सिटी रोड का, क्योंकि कंस्ट्रक्शन की वजह से चीजें बहुत ज्यादा डिस्टर्ब है. अगर टाउन मतलब कायद तो हम सबके मोहसिन है ना, वो किसी एक के नहीं है, वो हम तमाम लोगों के मोहसिन है. वो तमाम लोगों के उतने ही कायदे आज़म है जितने हमारे हैं. तो मुझे लगता है कि ओनरशिप लेनी चाहिए. लेकिन अगर वो नहीं लेंगे ओनरशिप तो यकीनन मैं ये चीजें फॉरवर्ड करूंगी. उन्होंने ओनरशिप नहीं ली. आपने कहा है कि बाबा कौम है, हम सबके मोहसिन हैं, उनकी वजह से आज हम इस आजाद फजा में सांस ले पा रहे हैं. तो बिल्कुल ऐसा ही है. बिल्कुल बात का मकसद ये है कि अगर उन्होंने ओनरशिप नहीं ली तो कोई आप लोग ओनरशिप ले लेते, उसकी मुरम्मत ही करनी थी, मेंटेनेंस ही करनी थी, हिस्टोरिक स्टैच्यूज की. कोई तो डिपार्टमेंट होगा आप लोगों के पास भी, सूबाई हुकूमत के पास भी, सिंध हुकूमत के पास भी, जो कि जो हिस्टोरिक स्टैच्यूज इनकी देखभाल के लिए होगा. देखिए, मैं वही अर्ज कर रही थी साईं, वही बता रही थी कि अगर कोई ओनरशिप नहीं ले रहा है वो हमारे फायदे, हम ही ओनरशिप लेंगे. मैं मेयर साहब को, मैं ये बात पहले ही आपसे कह चुकी हूँ कि मेयर साहब को मैं ये शो खत्म होती ये तमाम चीजें फॉरवर्ड करूंगी उनको. लेकिन हर एक की एक अपनी जुरिस्डिक्शन होती है. आपको भी पता है कि अगर हम किसी टाउन में जाके मदाखलत करते हैं तो वो एक अलग क्रिटिसाइज होता है. जमात इस्लामी का तो ये ट्रेंड रहा है कि जी वो रोडों पे निकल के बैनर लेके खड़े हो जाते हैं, बैनर्स लगा देते हैं, मतलब काम हम करवाते हैं, बैनर्स लगते हैं, शुक्रिया हाफिज नईम साहब. तो ये तो एक प्रैक्टिस रही है उनकी. हमें उससे भी फर्क नहीं पड़ता, हमें तो काम करना है. लेकिन ये एक बहुत बड़ा जो है वो इशू बना दिया जाता है कि जी जब हमारे टाउन है हम इनको फंड्स भी दे रहे हैं. जितने फंड्स तमाम टाउन्स को मिल रहे हैं कराची में, उतने ही फंड्स जो 9 टाउन्स इनके पास हैं, वो हमारे भाइयों के पास जमात इस्लामी के, उनको भी उतने इक्वल फंड्स दिए जा रहे हैं. लेकिन वो फंड्स यूटिलाइज नहीं हो रहे. मैं अगेन वही कहूंगी कि अगर ओनरशिप नहीं ले रहे, हम ओनरशिप, मैं आपके पैकेज की तवज्जो से बात कह रही हूँ, हम ओनरशिप ले रहे हैं. मैं मेयर साहब तक ये बात पहुंचाऊंगी और यकीनन ये जैसे ही काम, क्योंकि अभी तो बहुत डिस्टर्ब चल रहा है वो रोड, अगर अभी हम लगा भी देते हैं, ये मेरे अपने सेल्फ एनालिसिस है कि अगर हम लगा भी लेते हैं तो वो दोबारा से गर्दो गुबार तो दोबारा आएगी क्योंकि कोई चीज टूट भी सकती है. अभी सैयदा इसी सवाल पर मैं आ रही थी कि क्या इन चीजों के इंतजाम के लिए, इनकी तज़ीनो आराइश या मुरम्मत के लिए कोई मुस्तकिल निज़ाम नहीं है सिंध हुकूमत की जानिब से जो बनाया गया हो? देखिए, जहाँ डेवोल्यूशन ऑफ पावर हो जाता है ना, सिंध गवर्नमेंट की क्या जिम्मेदारी होती है कि जी लेजिस्लेशन करना है, जो महंगा प्रोजेक्ट्स हैं हम उस तक हम महदूद होते हैं. जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है वो ग्रास रूट लेवल के मामलात होते हैं, वो लोकल गवर्नमेंट 3rd टियर की जिम्मेदारी होती है. तो जब डेवोल्यूशन ऑफ पावर हो गई, एम्पावर्ड कर दिया गया है 3rd टियर को, उनको टाउन्स दे दिए गए, उनको फंड्स दे दिए गए, तो ये उनकी जिम्मेदारी होती है. मतलब इट्स नॉट ब्लेमिंग गेम. मैं आपको बता रही हूँ ये प्रोसेस जो है, जो आइन कहता है हमारा, जो आर्टिकल्स कहते हैं हमारे, यही कहते हैं कि जब आपने तहसीन सिंध हुकूमत की कुछ जिम्मेदारियां FWO पूरी कर रही है, वैसे ही अगर कोई जमात इस्लामी की जिम्मेदारी थी तो वो सिंध हुकूमत पूरी कर ले. देखिए, वो चीजें भी वो पूरी प्रोसेस से होती है ना, कोर्ट की तरफ से चीजें आती हैं, तो फिर वो कौन किस डिपार्टमेंट को मदाखलत करना है वो भी एक अलग टॉपिक है. आप उस पर भी मुझे ले लीजिएगा. WO कहाँ काम कर रही है, किस तरह हुई है वो. ये बता दें वैसे कब तक हम देख लेंगे कि मुरम्मत हो जाएगी कायदे आजम किस वजह से? साइम, देखिए मैं रियलिटी बेस बात करती हूँ ना, मैं अभी मेयर साहब से बात करूंगी, फिर वो जो भी टाइम फ्रेम देंगे फिर मैं आपसे नेक्स्ट शो में, जब भी मुझे लेंगे मैं आपसे शेयर कर लूंगी. अभी तो मैं प्रिडिक्शन तो कर ही नहीं सकती कि जी इस टाइम पे हो जाएगा, तो वो मैं उनसे बात कर लूँ, फिर मैं आपको बता सकती हूँ क्लियर पिक्चर की जी किस टाइम फ्रेम में कब तक ये कर दी जाएंगी. चलिए, ऑलराइट, थैंक यू वेरी मच. सैयदा तहसीन आबिदी साहिबा हमारे साथ मौजूद थी. उन्होंने यही हमें यकीन दहानी करवाई है कि वो मेयर साहब से बात करेंगी और जो भी फिर टाइम फ्रेम आएगा वो हमें उस हवाले से अपडेट कर देंगी. बट वी जस्ट वांट कि जो हिस्टोरिक मुजस्मे होते हैं, खास तौर पर बहुत सी अहम शख्सियात के हैं पूरे कराची में, इनकी मुरम्मत, मेंटेनेंस, तज़ीनो आराइश के लिए कोई मुस्तकिल बॉडी, कोई ऐसा महकमा होना चाहिए जो मेक श्योर करे, चेक एंड बैलेंस करे कुछ टूट तो नहीं गया,
कुछ गिर तो नहीं गया कहीं से, और मुझे लगता है कि अगर आप किसी चीज की मुरम्मत करवा रहे होंगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई उसमें इंटरवीन करेगा कि ये मेरा इलाका है मैं खुद करवाऊंगा, क्योंकि जब आप कोई चीज ठीक करवा रहे होते हो तो ऑब्वियसली आपकी इस चीज में कौन इंटरफेयर करेगा। एंड आई होप कि चीजें बेहतर हों, और हमारा काम ही यही है कि हम इन चीजों की निशानदेही करें, तो जो गवर्नमेंट्स हैं उसको नोटिस लें और उन चीजों को ठीक करें। आगे बढ़ते हैं। चलें जी, अब आपको एक और खुशाइन खबर सुनाते हैं, और बड़ी खुशी होती है जब हमारी मुल्क की खवातीन जो हैं, एम्पावर्ड खवातीन जो है, वो मुल्क का नाम रोशन करती हैं और बड़े बड़े कारनामे सर अंजाम देती हैं। अब T20 वर्ल्ड कप में शानदार कारकर्दगी पर पाकिस्तान वुमेन टीम की कप्तान फातिमा सना को द 100 लीग के वाइल्ड कार्ड ड्राफ्ट में मुंतखब कर लिया गया है। इट्स अ बिग न्यूज, वेरी वेरी पॉजिटिव न्यूज। ऑलराउंडर को बर्मिंघम ने 15,000 पाउंड में पिक किया और उन्हें ऑस्ट्रेलिया की लूसी हैमिल्टन के मुतबादिल के तौर पर चुना गया। अच्छा, लूसी हैमिल्टन के बारे में पढ़ा था, वो एक मंझी हुई खिलाड़ी हैं, बड़ी नामवर, और उन्होंने बड़ा अच्छा परफॉर्म करती हैं, काफी अरसे से खेल रही हैं, तो उनकी मुतबादिल के तौर पर फातिमा सना को पिक किया गया। और फातिमा सना द 100 में मुंतखब होने वाली पहली पाकिस्तानी खातून खिलाड़ी है। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर। बिल्कुल, और हम उम्मीद कर रहे हैं कि साइम अभी चूंकि वर्ल्ड कप में भी हमारी पाकिस्तानी टीम परफॉर्म कर रही है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उस तरह की परफॉर्मेंस नहीं दिखा सकी, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में अच्छी परफॉर्मेंसेस दिखाई जाएं। फातिमा सना नो डाउट एक अच्छी खिलाड़ी है, लेकिन अभी तक वो परफॉर्मेंस इस वर्ल्ड कप में उनकी नजर नहीं आ रही। अब उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में उनकी परफॉर्मेंस बेहतर होगी। तो ये बड़ा एक पाकिस्तान के लिए एजाज की बात होती है जब बड़ी बड़ी लीग्स के अंदर पाकिस्तानी खिलाड़ियों को चुना जाता है, और खासकर ये वाइल्ड कार्ड में उनकी ये एंट्री हुई है, और ऑलराउंडर को बर्मिंघम ने 15,000 पाउंड में पिक किया है। क्या बात है। और ये फिर वही बात है कि जब आपके ऊपर बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आती हैं तो फिर आपकी जाहिर सी बात है आपको उस हवाले से परफॉर्म भी करना पड़ता है, आपको उन उम्मीदों पे पूरा उतरना पड़ता है। अब फातिमा सना से जो होप्स हैं उनके फैंस की, शायकीन क्रिकेट की खास तौर पर, वो बहुत हाई हो गई हैं। सो फातिमा को चाहिए कि वो जो होप्स हैं उनको फुलफिल करें, उनको बिल्कुल मायूस ना करें। और पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी है, एक मतलब खुशखबरी है। और पाकिस्तान का नाम जब ऐसे आलमी सतह पर सरबुलंद होता है और उसके ऊपर पाकिस्तान की पजीराई होती है, तो इससे अच्छी और इससे फख्र की बात करूँ तो खास तौर पर जब हमारी बहनें, हमारी बच्चियां पाकिस्तान का नाम रोशन करती हैं, तो ये बड़ा एक प्राउड मोमेंट होता है। बिल्कुल साइम, और हम देख रहे हैं कि कोई भी शोबा हो, पाकिस्तानी खवातीन अब आगे हैं, लेकिन यहाँ बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि हमारे कुछ बड़े बड़े रहनुमा भी ऐसी बातें कर जाते हैं जो नहीं करनी चाहिए। अब कुछ अरसा पहले एक बड़ी ही नेगेटिव ओपिनियन दी गई थी कि खवातीन को इस इदारे में नहीं होना चाहिए, इस इदारे में नहीं था, लेकिन आई डोंट वांट टू टेक देयर नेम, क्योंकि ये फजूल सी बात थी और ये कोई बात ऐसी थी भी नहीं जिसका जिक्र किया जाए। लेकिन हमारी खवातीन ये प्रूफ करती हैं कि वो जिस इदारे में बैठी हुई हैं, जहां पे जो काम कर रही हैं, they deserve it, और वो मेरिट पे वहां पे आके बैठी हुई हैं। That's what we are trying to say. Moving forward जनाब, अब हम बढ़ते हैं अपनी एक नेक्स्ट रिपोर्ट की तरफ। मट्टी की तंदूरियां पंजाब की सकाफती शनाख्त का एक अहम हिस्सा समझी जाती हैं। अच्छा जी, इसकी तैयारी अब कैसे होती है, हुनरमंदों की मेहनत और खरीदारों की दिलचस्पी क्या होती है इन तंदूरियों के अंदर, इस पर मबनी एक रिपोर्ट है जो कि जलालपुर भट्टिया से मोहम्मद मुनीर तबस्सुम ने तैयार की है, वो आपको दिखाते हैं। पंजाब की सकाफत सिर्फ मेलों ठेलों और रवायती खानों तक महदूद नहीं, बल्कि यहाँ के हुनरमंदों के हाथों से मट्टी की तंदूरी तैयार करने का फन भी शामिल है, जो आज जदीद दौर में भी अपनी अहमियत बरकरार रखे हुए है। मौसम गर्मा में मट्टी की तंदूरियों की मांग में इजाफा हो जाता है। साडा जी जदी पुष्टि काम में मिट्टी दे ਅਸੀਂ काम करने आ, मिट्टी दे ਅਸੀਂ मिट्टी लिया के फिर ਅਸੀਂ गोभी दावे फिर बनाई दे इन्हां ਨੂੰ, फिर आ विच पकाने आ। बहुत मेहनत इहदे ते हुंदी है, साडी बहुत दूर दूर तक तंदूरियां जांदियां ने। मट्टी की तंदूरी की तैयारी कोई आसान काम नहीं। खास किस्म की मट्टी को कई मराहल से गुजारा जाता है। मट्टी को गूंदना, मुनासिब शक्ल देकर खुश्क करके आग की भट्टी में पकाने का अमल कई दिनों पर मुहित होता है। जी ਅਸੀਂ तंदूरी लैन आए सी ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ तंदूरी बड़ी अच्छी हुंदी है, गर्मी ਦੇ ਵਿੱਚ रोटी ने तंदूरी ਦੇ बड़ी स्वादी लगती है। खरीदार कहते हैं कि मट्टी की तंदूरी सिर्फ मट्टी का एक ढांचा नहीं, बल्कि सदियों पुरानी रवायत, हुनर और सकाफत की एक खूबसूरत दास्तान है। दहकते अंगारों, मट्टी की महक और तंदूरी रोटी के लाजवाब जायके ने आज भी पंजाब की सकाफत को जिंदा रखा हुआ है। रवायात और जायके की यही खुशबू नस्ल दर नस्ल मुंतकिल हो रही है। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद मुनीर तबस्सुम, ARY न्यूज, जलालपुर भटिया। अच्छा, साइम चूंकि जंजी से ताल्लुक रखते हैं, तो ये कह रहे थे कि मैंने कभी ये तंदूरियां नहीं देखी। तो वो लोग जिन्होंने कभी तंदूरियां नहीं देखी, तो शायद अगर आपको याद हो, वो लोग जो मिलेनियल्स लोग हैं उनको इस चीज का पता होगा
کہ पंजाब के अक्सर देहातों में घरों के अंदर कुछ छोटे छोटे तंदूर बनाए जाते थे, तो अब जो आप देख रहे थे ये बेसिकली पोर्टेबल तंदूर होते हैं। आप इनको उठाएं, घर लेकर जाएं, उसके नीचे कोयले रखें और रोटियां पका सकते हैं। तो बेसिकली जिन लोगों को इन छोटी छोटी तंदूरियों के बारे में नहीं पता, ये उनके लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन। नाम निकाले, आज आप बड़े अच्छे अच्छे नाम निकाल रही हैं, पोर्टेबल तंदूरियां। एग्जैक्टली, ये छोटी सी पोर्टेबल तंदूरी टाइप से होती है जो आप घर लेकर जाते हैं। लगाते हैं, रोटी लगाते हैं। बेसिकली वहां पर एक पतले आटे की रोटी लगती है जो बड़ी खाने में टेस्ट पे अलग होती है। आगे बढ़ते हैं, ये पाकपतन में हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के 784वें सालाना 15 रोजा उर्स की तकरीबात का सिलसिला जारी है, जो कि अपने अरूज पर पहुंच चुका है और मुल्क भर से ज़ायरीन उर्स की तकरीबात में शिरकत के लिए वहां पर पहुंच रहे हैं। इमदाद हुसैन की रिपोर्ट है, वो देख लेते हैं। उर्स हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर की तकरीबात अपने अरूज को पहुंचना शुरू हो गयी। मुल्क भर से ज़ायरीन बहुत बड़ी तादाद में रसूमात में शिरकत करके फ्यूज़ो बरकत समेट रहे हैं। उर्स बाबा फरीद की सबसे बड़ी रस्म बहश्ती दरवाजे की कुफुल कुशाई 5 मुहर्रमुल हराम की शब को अदा की जाएगी। जरूरी है कि हम इन औलिया अल्लाह की तालीमात पर अमल पैरा हों। इनकी तालीमात में मेन चीज़ अमन, प्यार, मोहब्बत, अखुवत, इसका दर्स हमें इन बारगाहों से मिलता है। अंदरून मुल्क और बैरून ममालिक से ज़ायरीन की बहुत बड़ी तादाद उसकी तकरीबात में शरीक है। कैमरा टीम के साथ इमदाद हुसैन, ARY न्यूज़, पाकपतन। यहाँ पर हमारे प्रोग्राम का वक्त हो जाता है खत्म। हमें दीजिए इजाजत, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।